قیامت آپ کی اور رحمت آپ کے طریقوں کے ساتھ آپ کی سنتوں کے ساتھ. جو آدمی بھی آپ کے طریقوں پر زندگی گزارے گا تو رحمت اس کی مقدر ہو جائے گی, اس کے لیے کوئی زحمت نہیں, رحمت ہی رحمت ہے. جہاں جائے گا وہ خود اپنی ذات کے لیے تو رحمت بن جائے گا, اور جہاں رہے گا وہاں والوں کے لیے بھی وہ انسان رحمت بن جائے گا جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت کو لے کر زندگی گزارے گا. اور تین نام ہیں آپ کے طریقوں کا, تین کہتے ہیں آپ کے طریقوں کا. لیکن دنیا نے اس لیے ہوئی ہے کہ آپ نے دین پر چلنے کی نیت کریں, ارادہ کریں. جب ارادہ کرے گا کہ دین پر چلنا ہے تو آپ آدمی دین کو سیکھے گا, اور سیکھ کر جب چلنا شروع کرے گا تو اس سے زیادہ آسان زندگی اور کوئی نہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے پہلے دنیا میں جو زندگی آرائش تھی وہ زندگیاں لوگوں کے لیے بڑی مشکل تھی. حالات سنتے ہیں جاہلیت کے دور میں جو لوگ زندگی گزار رہے تھے اس میں تنگی تھی, فقر تھا, لڑائیاں تھیں, جھگڑے تھے, اور امن نہیں تھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے, دین لے کر آئے, آپ مال لے کر نہیں آئے, پیسہ لے کر نہیں آئے, آپ حکومت کے ساتھ نہیں آئے. اور کوئی دنیا کے ظاہری اور مادی وسائل کے ساتھ نہیں آئے. اس وقت بہت بڑا طبقہ ہمارا وہ ہے جو ذہنی اعتبار سے اپنی سوچ فکریں بنائے ہوئے ہیں کہ جب تک ہمارے پاس پیسہ نہیں ہوگا, جب تک ہمارے پاس حکومت نہیں ہوگی, جب تک ہمارے آدمی حکومت میں نہیں ہوں گے وہاں تک ہمارے مسئلے حل نہیں ہوں گے. یہ دھوکا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان چیزوں کو لے کر نہیں آئے, آپ زندگی گزارنے کا ایک طریقہ لے کر آئے جس کو دین کہتے ہیں. اس میں عقائد ہیں کہ دل کا رجحان کیا ہو, دل کا رجحان کیا ہو, جس میں عبادت ہے اور اس کا ایک مخصوص طریقہ ہے, جیسے نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, ذکر, تلاوت, صدقہ, خیرات, یہ ساری چیزیں عبادات کے طور پر ہیں اور اس کا ایک خاص طریقہ ہے. اس طریقے پر وہ عبادت, وہ عبادت اس طریقے پر. پھر اس میں معاملات ہیں کہ آپس میں لین دین کیسے کریں گے. ایک نظام زندگی ہے, دنیا میں رہیں گے, اسباب کی دنیا میں خریدنا پڑتا ہے, بیچنا پڑتا ہے, کھانا پڑتا ہے, کھلانا پڑتا ہے, مکان بنانا پڑتا ہے, کپڑے سلوانے ہوتے ہیں, تو لین دین ہوتا ہے. وہ لین دین کا ایک خاص طریقہ. ایسے ہی آپس میں خوشحال زندگی گزارنے کے لیے اور دوسروں کو خوشی پہنچانے کے لیے اخلاق, آدمی با اخلاق آپ کی خود بھی سدا سکھی. جو آدمی پر خلیق ہیں, با اخلاق ہیں, تو وہ اس کو لوگوں کی چھوٹے موٹی تکلیفیں محسوس ہی نہیں ہوتی. جو خود با اخلاق ہوتا ہے اس کو چھوٹی موٹی چیزیں تو وہ ایسے ہی گزار لیتا ہے, کہتا ہے صبر کر لیتا ہے, اور وہ دوسروں کے لیے راحت کا ذریعہ بنتا ہے, لوگوں کو خوش رکھتا ہے. اور ایک معاشرت رہن سہن, کیونکہ دنیا میں مرد, عورتیں, بچے, یہ انسانی زندگی کے اجزاء ہیں. بچے نہ ہو تب بھی انسانی زندگی ادھوری ہے, عورتیں نہ ہو تب بھی ادھوری ہیں, عورتیں بچے ہیں, مرد نہ ہو تب بھی ادھوری ہیں. ان کے درمیان میں کیسا رہن سہن ہو,
یہ معاشرت. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان ساری چیزوں کو لے کر آئے. دور جاہلیت میں ان ساری چیزوں میں ذوق تھا, دل کا رجحان اللہ سے ہٹ کر پتا نہیں کتنی جگہ جڑا ہوا تھا. اللہ کے گھر میں بیت اللہ میں 360 معبود رکھے ہیں, 360 جو خالص توحید کا مرکز تھا. لیکن جہالت لوگوں میں ایسی بڑھتی گئی اور دل کا رجحان ایسا اللہ سے ہٹ کر بیت اللہ کی طرف ہوتا چلا گیا. دھیرے دھیرے وہاں مرکز توحید میں 360 اور ہر آدمی وہیں اٹکا ہوا تھا. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بات کی کہ کرنے دھرنے والا ایک اللہ ہے, کھلانے پلانے والا اللہ ہے, پالنے والا زندگی موت کا مالک ایک اللہ ہے, تو یہ بات لوگوں کو سمجھ بھی نہیں آ رہی. وہ چیزیں اتنی پختہ ہو چکی تھی کہ یہ سمجھ بھی نہیں آتی. تعجب سے وہ پوچھتے تھے کیسی عجیب بات کرتے ہیں, دین کی مجلسیں ہوتی ہیں, ایمان اعمال اخلاق آخرت کی باتیں ہوتی ہیں, پھر ٹپا ہوتا ہے کہ ذہنی مریض ہوتا ہے, ذہنی بیمار ہوتا ہے, جسم ان کا تندرست ہوتا ہے, کٹے کٹے کھاتے پیتے سوتے جاگتے ہوتے ہیں, کاروبار کرتے بڑے بڑے ہوں, لیکن دماغ بیمار ہوتا ہے تو وہ باہر بیٹھتے پھر بات کرتے ہیں. ایسے مجلسیں لگاتے ہیں اپنی اپنی مجلسیں کیا بات, وہ بات کیا رہے گاندھی کے زمانے میں, سائنس کا زمانہ ہے, ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے, اور یہ 1700 سال پیچھے کی بات کر رہا ہے. ذہن پر وہ چیزوں کا غلبہ ہوتا ہے یہاں تک کہ وہ ذہن بیمار ہو جاتا ہے, تو پھر صحیح بات قبول نہیں کرتا ہو. جیسے بیمار پھر کھانا قبول نہیں کرتا, بیمار جسم آرام قبول نہیں کرتا. آپ کے سوتا ہے لوگ جاتے ہیں سو جاتے ہیں کتنے لوگ گولیا کھلا کر سلا نہیں, وہ بیمار جسم ہے, نیند قبول نہیں کر رہا. ایسے ذہن بیمار ہے وہ نیند قبول نہیں کر رہا, وہ ان کے ذہن بیمار ہو چکے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کو سمجھا رہے ہیں کہ وہ اللہ ایک ہے, سب کچھ کرتا کرتا وہ ہے, زمین آسمان کا مالک وہ ہے, پورے کائنات کے نظام کو وہی چلا رہا ہے, لیکن اندر بیماری تھی. تو کیا واحد کیا سارے معبودوں کو چھوڑ کر ایک معبود کو اختیار کر لیں گے, کیسے عجیب بات ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے اس مرض کا علاج کیا, ان کو یہ بات سمجھائی. سمجھ میں نہیں آئی تو ان کی طرف سے بہت ساری ایزائیں آپ کو پہنچائی گئی, آپ نے وہ ایزائیں برداشت کر کے بھی یہ بات سمجھائی. وہ بات تو یہی ہے, ایسے عبادت تو ان کے پاس کیا تھا کہ وہ بیت اللہ کا ننگا طواف کرتے تھے اور اس کو اعلیٰ درجے کی عبادت سمجھ لی. جب دین کی سمجھ نہیں ہوتی اور صحیح علم نہیں ہوتا تو لوگ عبادت کے نام پر بڑی مشقت اٹھاتے ہیں, لیکن وہ عبادت نہیں ہوتی, ان کی سمجھ نہیں, علم نہیں ہے. اللہ پاک نے بندوں کو ان کی طاقت سے زیادہ کا مکلف نہیں کیا. دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں مختلف مذاہب میں بڑی ریاضتیں کرتے ہوئے عبادت کے نام پر, ننگے رہتے ہیں, بھوکے رہتے ہیں, پیاسے رہتے ہیں, شادی نہیں کرتے, سواری میں سوار نہیں ہوتے, پیدل چلتے رہتے ہیں, سواری حرام کر لیتے ہیں, اپنے اوپر بیٹھیں گے نہیں کبھی سواری, سردی گرمی پانی کھلے پھر چلتے ہیں. یہ جہالت ہے ان کی, اللہ پاک نے ایسا دین نہیں دیا ہے جو انسان کی طاقت سے اوپر کی چیز ہو. جہالت ایسے مسلمان داخل ہو جاتی ہے تو وہاں بھی وہ چیز تھی, ننگے طواف کرتے تھے, کپڑے پورے اتارتے تھے, اور عبادت جتنی بھی عبادتیں ہیں اس میں اللہ کی یاد اور ذکر ہے. جتنی بھی عبادتیں, نماز ہو, روزہ ہو,
زکات ہو، حج ہو، اس میں یہ عبادت کا لطف رباب ہے، اس میں زیادہ اللہ کا نام لیا جاتا ہے. اس لیے ہمارے یہاں عید کے دن کیا ہے، عید کے دن زیادہ اللہ کا نام لیا جاتا ہے. عید گھومنے پھرنے کا نام نہیں ہے. عید کے خطبے میں ہم سب پڑھتے ہیں، عید نئے کپڑوں کا نام نہیں ہے، عید اللہ سے ڈرنے کا نام، عید اچھے اچھے کھانے کا نام نہیں ہے، عید تقوی کا نام ہے. عید کا دن آیا تو عبادت پڑ جائے گی، اور عبادت میں کیا پڑے گا؟ اللہ کا نام لینا پڑ جائے گا، ذکر پڑے گا. نماز میں بھی اس کا مقصد یہی بتایا قرآن میں اللہ نے، الصلاۃ لذکری، نماز قائم کرو میرے ذکر کے واسطے. مناسک نے کہا کہ جب تم وہاں سے فارغ ہو جاؤ تو مشعل حرام پر جا کے ذکر کرو اور اللہ کا خوب ذکر کرو. اندر مشعل حرام فاذکروہ کما ہداکم وان کنتم من قبلہ لمن الضالین، کہ پہلے تم گمراہی پر تھے، اب تم کو ہم نے ہدایت دی، اللہ کا نام لو. طواف کرتے کرتے اللہ کا نام لو، اس کا کلمہ پڑھو. یہ روح رباب ہے، عبادتوں کا خلاصہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ اللہ کا نام لیا جائے. لیکن جب جہالت آتی ہے تو ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ اللہ کا نام نہیں ہوتا، اللہ کے غیر کو بولا جاتا ہے عبادت کے موقع پر، اور غفلت ہوتی ہے. تو ان حالات میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رہبری کی اور عبادت کا صحیح طریقہ بتایا. عبادت کا صحیح طریقہ کیا ہے اور عبادتوں کا افضل عبادت کیا ہے، کون سی عبادت زیادہ کی جائے اور بڑی عبادت کون سی، بڑی عبادت کون سی، اس کے درجے بتائے. نماز کو سب سے بڑی عبادت قرار دیا گیا، نماز سب سے بڑی عبادت ہے، اس سے بڑی اور کوئی عبادت نہیں. نماز کا درجہ ساری عبادتوں میں سب سے اوپر ہے، اور روزانہ اس کو فرض کر دیا، روزانہ، اور روزانہ ایک نہیں پانچ، روزانہ پانچ وقت ہی فرض، اور وہی قرب الٰہی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے نماز. روزے فرض کیے اور مالداروں پر زکات اور حج کو فرض کیا، وہ مالداروں پر. لیکن روزہ نماز جو ہے وہ سارے مسلمانوں کو، ہر عاقل بالغ پر جو مکلف ہے ان پر نماز اور روزہ کو فرض کیا. اور جاہلیت میں جو چیزیں غلط تھی وہ لوگوں کی محبوب تھی، وہ اسی پر وہ اڑے ہوئے ڈٹے ہوئے تھے، لیکن وہ جاہلیت کی چیزوں کو حضور علیہ السلام نے ختم کیا کہ یہ غلط ہے، صحیح ہے، اور صحیح چیز کا طریقہ بتا دیا کہ صحیح عبادت کا یہ طریقہ ہے. اور آپ نے نماز پڑھ کے بتایا اور کہا صلوا کما رأیتمونی اصلی، کہ تم ایسی نماز پڑھو جیسا تم مجھے پڑھتے دیکھتے ہو، یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے آپ نے پڑھی ویسی پڑھی، اور آپ کی نماز محفوظ ہے. آپ کی نماز کی کیفیت رکھی ہے، لکھی ہے کتابوں میں علماء، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی کیفیت کیا تھی، آپ کیسے قیام کرتے تھے، کیسے رکوع کرتے تھے، کیسے سجدہ کرتے تھے، ڈھونڈنے والوں کو مل جاتا، بلکہ تو نہ ڈھونڈنے والوں کو مل جاتا، اتنا لکھا ہوا تھا. آدمی اپنی حاجت اور ضرورت کے واسطے دنیا میں گھومتا ہے، اپنی ضرورت کو کہیں نہ کہیں سے تلاش کر کے لاتا ہے، کہیں نہ کہیں سے تلاش کرتا ہے اپنے بیمار کا علاج. آدمی یا نہیں تو وہاں، وہاں نہیں تو یہاں، وہاں پتا نہیں کتنا گھومتا ہے، وہ علاج ڈھونڈتے ڈھونڈتے آدمی مالک بن جاتا ہے، اتنا گھومتا ہے. فاضل مطلب اپنے کسی بیمار کا علاج ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ ڈھونڈنے والا مالک بن جاتا ہے، اتنا ڈھونڈتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم والی نماز جو اصل نماز ہے، جس کا حکم دیا گیا سب کو، اور خدا آپ نے فرمایا کہ ایسی پڑھو جیسا تم مجھے پڑھتے دے، اور ایک صحیح عبادت کا طریقہ آپ نے سمجھایا.
روزہ آپ نے رکھ کر بتایا کہ ایسا روزہ ہے جو اصل سیمپل دے دیا. یہ برگاہ خدا مندی میں قابل قبول وہی ہوگا, اس کے علاوہ کا قبول نہیں ہوگا. ایسے زکات دینے کا طریقہ, اس کی مقدار, اس کا نصاب, حج کا طریقہ, آپ نے خود حج کیا اور آپ نے اپنے عمر کو حج جو ایک بڑی عبادت ہے اس عبادت کا طریقہ سمجھایا کہ حج کا یہ طریقہ ہے, اس میں کوئی رسم نہیں, کسی قسم کی کوئی زائی چیز نہیں. اس لیے کہ زائی چیزیں جب پڑ جاتی ہیں تو اصل چیز بھاری پڑ جاتی ہے, بوجھ بن جاتی ہے. جب زائی چیزیں کسی پر لگ گئی تو اصل چیز بوجھ بن جاتی ہے. اس لیے زائی چیزوں کو لوگ نکالتے ہیں, زائی چیزیں جو لگ جاتی ہیں اس کو پورے دیتے ہیں, نکال دیتے ہیں. کھیتی میں کھیتی کے ساتھ زائی چیزیں وہ نکلتی ہیں, اس کو نکال دیا جاتا ہے. ہر جگہ یہ ہوتا ہے, ہر کام میں ہوتا ہے کہ کچھ زائی چیزیں آ جاتی ہیں. ایسے دین میں بھی زائی چیزیں آ جاتی ہیں. اس کو صحیح غلط کی فرق کرنے کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام والا مبارک طریقہ ہے کہ جو چیزیں آپ کے طریقے میں ہیں وہ اصل ہیں, عبادت میں بھی, معاملات میں بھی, معاشرت میں بھی, اور جتنے ہمارے خوشی غمی کے جو امور ہیں, شادی بیاہ ہو, موت میت ہو, ایک دوسروں کو ملنا جلنا ہو, ان ساری چیزوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم والا جو مبارک طریقہ ہے وہ اصل ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ سب زائد. تو زائد چیزوں کو نہیں نکالا جاتا تو اصل چیز بھاری پڑ جاتی ہے. جیسے اس وقت مثال کے طور پر شادی جو ہے, شادی اور نکاح, تو نکاح کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود آپ نے نکاح کیے, ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ گیارہ نکاح کیا آپ نے, اپنی چار بیٹیوں کے نکاح کیے اور بہت سارے صحابہ کے نکاح آپ نے پڑھائے, اور آپ نے ایک طریقہ بتایا نکاح کا جو بہت آسان طریقہ ہے. یہ نکاح کرنے والا دولہا دو گواہوں کے بیچ میں دلہن کو قبول کر لے, دلہن اجازت دے دے مہر کے عوض, تو وہ نکاح ہو گیا. اب اس کے آگے پیچھے اور کچھ نہیں ہے, اس کے آگے پیچھے کچھ بھی نہیں ہے. اب رخصتی ہو جائے تو رخصتی کے بعد ولیمہ کرنا مسنون ہے. ولیمہ کیا ہے بولو نا, ولیمہ مسنون ہے, ولیمہ کر لیں. اور ولیمہ پانچ آدمیوں کو بھی کھلا لے تو ہو گیا, جیسے مسجد میں پانچ آدمی بھی باجماعت نماز پڑھ لے تو ہو گئی. ارے بھائی ہو جاتی ہے, اور تین آدمی با جماعت پڑھ لے تو نماز ہو گئی, تو ان کو غم جمع کرنا پڑے گا. ہاں سب پر اپنی اپنی نماز فرض ہے, لیکن یہ تین کی نماز ہونے کے لیے سب کا آنا ضروری ہے. ایسے ان کی شادی کے ولیمے کی مصنوعیت میں سب کا جمع ہونا ضروری ہے. یہ تین آدمیوں کو کھلا دیا, پانچ آدمیوں کو بھی کھلا دیا تو ولیمہ سوسد ادا ہو گئی. اور اس کی جو اصل چیز ہے وہ تو ایجاب قبول اور مہر, باقی نکاح اب مکمل ہو گیا. اب اس نکاح میں کوئی کمی نہیں, کسی قسم کی کمی نہیں. آپ کے طریقے کے مطابق اس نکاح میں کوئی کمی نہیں ہے, لیکن سماج اور قوم کی نظر میں تو بہت کمی ہے. اس وہ جتنی کمی ہے وہ ساری دائی, جتنی کمی ہے لوگوں کی نظر میں وہ ساری ظاہر, اور اسی وجہ سے نکاح آج بوجھ بنا ہوا ہے. لڑکیاں گھر بیٹھی ہوئی ہیں, لڑکوں کی عمر 25-25 سال ہو گئی, 30-30 سال ہو گئے, وہ نکاح کے علاوہ سب کچھ کر رہے ہیں, خالی نکاح نہیں کر رہے, باقی کا سارا کر رہے ہیں. وہ سب کے نظر میں گوارا ہے, برداشت ہے, لیکن صحیح طریقے پر وہ نکاح کر لے وہ کسی کو گوارا ہے, اس میں رکاوٹ ہے.
और निगाह के अलावा मैं सब कुछ करो उसमें उनको कोई रुकावट नहीं। वो क्यों ऐसा हुआ कि हुजूर वाले मुबारक कलीमे को छोड़ा गया, इसलिए निगाह भारी पड़ गया, बोझ बन गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर शादी बियाह का तरीका बताकर शादी को आसान कर दिया। जैसे मैंने अर्ज किया दिया था कि दीन आसान, दीन में शादी भी है, शादी बहुत आसान। ऐसे घरेलू जिंदगी गुजारने के लिए खाना पीना एक मियां के जिम्मे, बीवी बच्चों का डब्बा है तो बहुत आसान है, बहुत आसान है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने खुद अपनी दाद से अपना घर बसाया, अपना घर आपने बसाया सबीजा के साथ मक्के में, और फिर मदीना मनव्वरा आकर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, एक साथ आपके आठ नौ कर दें, इसमें आप अपने अजवाज के साथ रहते थे, आपने अपने घर बसाकर उम्मत को बताया कि आसान जिंदगी ये है, इसमें सुकून ही सुकून है, कोई टेंशन नहीं है, कोई झंझट नहीं है। हाँ, आपको टेंशन था, आपको जो दर्द था, आपको जो दुख था, आपको जो तकलीफ जो बहुत ज्यादा थी, लेकिन वो अपने ही उम्र की नहीं थी, दीन की थी। उम्मत में दीन कैसे जिंदा हो, कयामत तक आने वाले इंसानों तक अल्लाह का मुबारक पैगाम कैसे पहुंचे, ताकि जिंदगी आसान। और उसमें उस जिंदगी को आसान करने के लिए खुद आप अलैहिस्सलाम ने अपनी जात से उसको आसान किया। इस वक्त हमारा मसला यह है कि हम तो अपनी जगह बाकी रहना चाहते हैं और फिर बच्चों को वो जिंदगी सिखाना चाहते हैं जो आपने जिंदगी गुजारी, इससे मुश्किल हो जाता है। खुद आदमी तय करे कि मुझे अपनी जिंदगी हुजूर वाली जिंदगी गुजारनी, आपने जैसी जिंदगी गुजारी, सादगी के साथ और आमाल के साथ, तकवे के साथ, हया के साथ, एक पाकीज़ा जिंदगी है जिसकी नजीर नहीं मिल सकती, जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलेगी, जो आपने जिंदगी गुजारी, साफ सुथरी जिंदगी, बिल्कुल पाक साफ जिंदगी है और तकल्लुफ से खाली जिंदगी, कोई तकल्लुफ नहीं उसमें, आप जैसे हैं वैसे, अंदर जैसे वैसे बाहर, दो वजूद नहीं है, एक ही है, जो अंदर है वो बाहर है, अंदर जो है वही बाहर, पब्लिक में जो है घर में भी वही, बाजार में जो है मस्जिद में भी वही। हमारा तकरीबन हमारा मामला उल्टा है, हम मस्जिद में अलग है, बाजार में अलग है, घर में अलग है, पब्लिक में अलग है, दोस्तों में हमारा वजूद अलग है और औलाद के साथ घर में अलग है, ऐसा नहीं, ईमान वाले का एक ही वजूद है, वो बाहर जैसा है वैसा अंदर है, अंदर जैसा है वैसा बाहर, कोई दिखावा नहीं है, कोई तकल्लुफ नहीं है, कोई बनावट नहीं है। आपने ये जिंदगी सिखाई जो आसान, एक ही तरह का वजूद आदमी का, अंदर कुछ बाहर कुछ ऐसा, वो जिंदगी आसान है। आपने अमलन ये जिंदगी सिखाई कि आप अपने घर वालों के दरमियान में हैं और आप अपने दोस्तों के साथ हैं, आप अपने सहाबा के साथ हैं, आप मस्जिद में हैं, तो सब जगह अल्लाह के बंदे हैं, यही पहचान अल्लाह के बंदे हैं, सब जगह अल्लाह के बंदे, घर में भी बंदे हैं, मस्जिद में भी बंदे हैं, बाजार में भी बंदे हैं, जहां है वहां अल्लाह के बंदे हैं, किसी किस्म का कोई तकल्लुफ नहीं है, कोई बनावट नहीं है, कोई दिखावा नहीं है, एक साफ सुथरी जिंदगी। दिखावे के तौर पर हम अपना वजूद मनवा लें लोगों से, अपनी ताकत के अतबार से, अपने माल के अतबार से, अपनी हैसियत के अतबार से, हमारी हैसियत का कि हम अल्लाह के बंदे हैं, और हुजूर ने भी यही फरमाया कौन और इबादत अल्लाह, अल्लाह के बंदे बन जाओ,
بولو عباد اللہ کہ اللہ کے بندے بن جاؤ, یعنی ہماری حیثیت نکالنی ہے سبجیکٹ میں. مارکیٹ میں بھی ہم اللہ کے بندے ہیں, یہ آپ نے ہمیں تعلیم دی اور آپ نے خود اپنے آپ کو اس طرح سے رکھا اللہ کے بندے بن کر رہے, جس کا تصور اس وقت ہمارے ذہنوں میں نہیں ہے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں. ہر ایک آدمی اپنی حیثیت منوانے کی فکر میں کہ میں بڑا ویپاری ہوں, لوگ مانے کہ میں ویپاری ہوں. کوئی اپنی حیثیت منوانا چاہے کہ میں بڑا آفیسر ہوں, لوگ ماننے چاہے کہ میں آفیسر ہوں. کوئی منوانا چاہ رہا ہے کہ میں بڑا مالدار ہوں شہر کا, مجھے لوگ ماننے چاہیے کہ میں بڑا مالدار ہوں. یہ جہالت, جہالت ہے. بندے کے اندر سے یہی ہو کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, میں اللہ کا بندہ ہوں, اور وہی نسبت ہے سب سے اونچی نسبت, سب سے اونچی نسبت. ایک بزرگ تھے ابھی مسجد قریب میں انتقال ہوا, وہ فرماتے تھے کہ اگر کوئی تاجر اپنی تجارت کے ساتھ اپنی نسبت جوڑ کر اپنا تعاون کروا رہا ہے, کوئی ملازم اپنی ملازمت کے ساتھ اپنی نسبت جوڑ کر اپنی پہچان کروا رہا ہے, تو وہ اپنی حیثیت کو گھٹا رہا ہے. اس کو تو اللہ نے بڑی حیثیت دی کہ اللہ کا بندہ ہے, اللہ کا بندہ ہے. ہماری حیثیت وہی ہے. اب دنیا میں ایک عرف بن چکا کہ آدمی اپنی پہچان جو ہے خود نہیں کرواتا دنیاوی نسبتوں کے ساتھ. میں ڈاکٹر ہوں, میں انجینئر ہوں, اس لیے کوئی کون ہے ڈاکٹر کھولا آپ کون ہیں, میں لوئر ہوں آپ کون ہے کہ آپ بہت بڑے انڈسٹری کے مالک ہیں. تو آدمی اپنی حیثیت گھٹا رہا ہے, اپنی حیثیت گھٹا رہا ہے. بندے کی حیثیت یہ ہے کہ اللہ کا بندہ ہوں, یہ سب سے بڑی حیثیت اللہ کا بندہ ہو. اور اللہ کا بندہ ہونے کی نسبت سے آدمی اپنے آپ کا تعارف اس طرح کروائے گا کہ میں تو بہت چھوٹا بندہ ہوں, میں کیسا ہوں بولو نا, میں چھوٹا ہوں. ذہن میں اگر بیماری ہوگی تو پھر یہ چیز ہضم نہیں ہوگی کہ میں چھوٹا کیسے, میں کیسے چھوٹا ہوں, میں تو بڑا مالدار ہوں اور میری تو بڑی حیثیت ہے گاؤں میں بستی میں, اخبار میں ہی تو بڑا ہوں اور کہوں میں, اور میں کیسے چھوٹا کہوں اپنے آپ. یہ پہچان ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پہچان کروا رہے ہیں کہ میں تو اللہ کا بندہ ہوں, اور میں تو ایسی ماں کا بیٹا ہوں جو سوکھا ہوا گوشت کھاتی, جو عورت کا دستور تھا اس کا گوشت سوکھا دیتے تھے اور پھر جن دنوں میں نہیں ہوتا تھا تازہ تو وہ سوکھا ہوا کھا لیتے اور آپ بڑھوا دیتے. میں تو اس طرح کھاتا ہوں جیسے غلام کھاتا ہوں, یعنی زمین پر بیٹھ کے جیسے غلام کھاتا ہے. ہر زمانے میں جو صاحب حیثیت لوگ دنیاوی اعتبار سے وہ ان کا کھانا پینا پورا کلچر ہی ان کا الگ ہو جاتا ہے, دو کلچر بن جاتے ہیں. صاحب حیثیت لوگوں کا الگ کلچر ہوتا ہے اور جو متوسط اور نیچے کے ہوتے ہیں اس کا الگ کلچر بنتا ہے. شادی میں بھی پتا چلتا ہے کہ غریب کی شادی ہو رہی ہے اور کوئی امیر کی شادی ہو رہی ہے, پتا چلتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی معاشرت قائم کی مدینے میں کہ پتا نہیں چلتا تھا کہ غریب کا مکان ہے مالدار کا مکان. لباس میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ امیر المومنین خلیفۃ المسلمین ہیں, ان کے پاس وہ لباس ہے جو آپ لوگوں کے پاس پہنا ہوا, اور بعض مرتبہ تو ایسا موقع ہے کہ عام لوگوں سے بھی کم درجے کا لباس امیر المومنین کے پاس ہے کہ جس لباس میں پیون لگے ہوئے, اس لباس میں پیون لگے ہوئے. خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آتا ہے روایتوں میں کہ بہت سی مرتبہ اجنبی لوگ جب آتے تھے مدینہ منورہ میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوتے تھے تو ان اجنبی لوگوں کو اس مجلس میں پتہ نہیں چلتا تھا کہ اس مجلس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو وہ آ کر پوچھتے تھے من بھی خود محمد کہ تمہارے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو,
ان کو بتانا پڑتا تھا کہ اللہ کے رسول یہ اللہ کے رسول. تو آدمی کی پہچان اس کا لباس اور اس کا ٹھاٹ باٹ, جیسے ہمارے زمانے میں ہمارے زمانے کے غریب کی شادی تو پتہ چل گیا تو غریب آدمی, یہ ایماندار کی شادی ہو رہی ہے سواری سے پتہ چل رہا ہے کہ بہت بڑا آدمی لگتا ہے جو. اور پھر مزید اس پر آدمی اپنا ریٹ لگاتا ہے, اس پر لکھتا ہے, اس پر لکھتا ہے. حالانکہ بندے کے حق میں تو یہ ہے کہ وہ جتنا چھوٹا بن کے رہے وہ اس کے لیے زیادہ اچھا. وہ تو اللہ پاک اپنے بندے کو اسی حالت میں پسند کرتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو چھوٹا سمجھے, تو وہ اللہ کے وہاں بڑا ہے. اور حدیثوں میں دعا سکھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, خود دعا مانگی, اللہم اجعل فی عینی صغیرا وفی اعین الناس کبیرا, یا اللہ تو مجھے میری نظر میں چھوٹا بنا دے اور لوگوں کی نظر میں بڑا دے, کہ لوگ مجھے بڑا دے لیکن میں اپنے آپ کو تو چھوٹا ہی سمجھوں, میں اپنے آپ کو چھوٹا سمجھوں. اور آپ کی ضروریات زندگی کو اس طرح پورا کرے جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا کیا, کیونکہ یہ مقاصد نہیں. اچھا کھانا دونوں مہینے بھر اچھا کھانا یہ کوئی کمال کی چیز نہیں, کوئی کمال کی چیز نہیں. آدمی اس کو کمال سمجھتا ہے کہ ہمارا روزانہ دونوں وقت گوشت پکے گا اور دسترخوان پر یہ بھی ہوگا وہ بھی ہوگا وہ بھی ہوگا وہ بھی ہوگا, تو یہ کوئی کمال کی چیز نہیں. کمال کی چیز یہ ہے کہ آدمی صبح شام اللہ کا بندہ بن کے رہا ہے, پانچ وقت میں سے کوئی نماز قضا نہیں ہوئی, یہ کمال ہے. کمال آدمی کا یہ ہے کہ کاروبار کر رہا ہے لیکن کبھی جھوٹ نہیں بولا, یہ آدمی کا کمال ہے. کہ آدمی لوگوں کے درمیان رہ رہا ہے لیکن اس کی نظر برت نہیں دیکھ رہی, یہ آدمی کا کمال ہے. آدمی لوگوں کے درمیان رہے لیکن کسی بھی کسی کی غیبت نہیں کی, زبان غیبت سے پاک, کانوں نے غیبت نہیں سنی, آدمی کا کمال ہے. اس کام نے کبھی غیبت نہیں سنی, یہ کمال ہے آدمی کا. اللہ کے وہاں کمال کی چیز ہے. ہاں یہ دنیا داروں کا معیار کہ آدمی ان چیزوں پر تفاخر کر رہا ہے, دنیا پر, دنیا کی چیزوں پر. ہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک موقع پر فرمایا کہ مجھے تمہارے فقر کا خوف نہیں ہے کہ تم فقیر ہو جاؤ, مجھے تمہاری فقیری کا خوف نہیں ہے کہ میری امت فقیر ہو جائے, اس پر کوئی مسئلہ نہیں. سیدھے رو جائے اس امت کے فقیری میں آئے, اس امت کو, اس امت کو جب جب بھی عروج ملا اور ترقی پر پہنچی دنیا کے اعتبار سے بھی, وہ فقر و فاقہ میں پہنچی. اور جتنے زوال آئے اس امت کے وہ مان دولت کے ساتھ آئے. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے تمہارے فقر کا خوف نہیں, ہاں اکشا علیہ تمہارے فقر, کہ مجھے تمہارے فقیر ہو جانے کا خوف نہیں, مجھے تو اس بات کا خوف ہے کہ تمہارے اوپر دنیا پھیلا دی جائے اور خوب دنیا آ جائے تمہارے پاس, جیسے تم سے اگلی قوموں پر دنیا کی وسعت ہو گئی اور پھر تم آپس میں تحفظ کرنے لگو, دنیا میں ریس لگے کہ اس نے 10 لاکھ کا گھر بنایا, 15 لاکھ کا بنایا, شہر کے ایک مالدار نے بنایا ہے 20 لاکھ کا, جو میں 25 لاکھ کا بنا, ایک نوجوان بائک لائے ہیں 80,000 کی, دوسرے کا 1,000,000 روپئے کی لاؤں گا, ایک آدمی نے شادی میں 10 لاکھ خرچہ کیا, دوسرا کا ہمارا 15 لاکھ خرچہ ہو, ایک آدمی نے شادی میں 10 جگہ بنائی, دوسرا کا 15 جگہ بنائی, ایک آدمی نے شادی میں اپنی بیٹی کو 10 لاکھ روپئے کا جہیز دے کر دکھاوا دیا تو دوسرے نے 15 لاکھ کا لا کر سجا دیا. ایسا تحفظ ہوگا دنیا کی چیزوں میں. اور پھر آگے حضور علیہ السلام نے فرمایا پھر تم بھی اسی طرح ہلاک ہو جاؤ جس طرح وہ اگلی قوم میں ہلاک ہو گئے. ایسا کر, مجھے اس چیز کا ڈر ہے تم سے,
अच्छा कर रहे हैं। इस चीज का पढ़ो कि मेरे ऊपर कहीं ऐसा न करने लगे। तो इसलिए जब आसान चीजें जो हुजूर अलैहिस्सलाम ने दी थी, चाहे वो मुआशरत से मुताल्लिक हो, मामलात से मुताल्लिक हो, इबादत से मुताल्लिक हो, जब वो चीजें नहीं रहेंगी तो फिर जो चीजें होंगी वो बड़ी मुश्किल होगी और उसको निभा नहीं पाएंगे। इसलिए इस तबलीग के काम के जरिए से चाहा जा रहा है जो ऊपर दोबारा उस तरतीब पर आ जाए जिस तरतीब पर हुजूर अलैहिस्सलाम छोड़कर गए, पीछे जा रहे हैं। पूरी दुनिया इसी कोशिश में कब आगे जा, लेकिन रॉन्ग साइड आगे जाने वालों को आगे तो कल पीछे आना ही आना। अरे वो होता है गलत रास्ते पर किसी की गाड़ी चढ़ गई, उसको आगे जाने में फायदा है पीछे आने में फायदा है, बोलो ना भाई। और जितना आगे जाता जाएगा उतना अपनी मंजिल से दूर होता जाएगा। ऐसे इस वक्त इंसानियत की गाड़ी जो है वो गलत ट्रैक पर चढ़ गई, गलत ट्रैक पर चढ़ी, इससे जिंदगी दोपहर हो गई, मुश्किल हो गई, पूरा निजाम जिंदगी जो है वो अटका हुआ और मुश्किल से मुश्किल सर होता जा रहा। इसलिए इस मेहनत के जरिए से कहा जा रहा है कि हर आदमी जो है फर्स्ट पीछे आए, वापस आवे और वापस आने के लिए जिस ताकत की जरूरत है वो ईमान की ताकत है। ईमान की ताकत वापस लेकर आएंगे, वापस लाने वाली जो ताकत है वो अंदर का पावर है, वो ईमानी ताकत है। इसलिए यहां सुबह शाम रात दिन मकाम पर बाहर इसी की मेहनत है कि हर आदमी अपने ईमानी कुव्वत को मजबूत करे। ईमानी कुव्वत अंदर मजबूत नहीं होगी हुजूर अलैहिस्सलाम वाला मुबारक तरीका पसंद नहीं आएगा, आदमी किसी न किसी तरह टाल देगा। वो दावा करेगा ना मुसलमान हुजूर अलैहिस्सलाम को अपना नबी मानता हूं, आपको फातिमा नबी ये मानता हूं कि आपके बाद कोई नबी नहीं, लेकिन जब परखने का मौका आएगा तो आदमी कोई ना कोई उजर करता है, असल में माहौल ऐसा है, क्या करे, इस जमाने में चुप करना पड़ता है, अरे बाजार में हाल ऐसा है तो बोलना पड़ता है। आदमी बोलते हैं बच्चे मानते नहीं है, बाकी मैं तो खुद तैयार हूं, मैंने बहुत समझाया बीवी को लेकिन बीवी मान के नहीं दे रही, अंदर का जौक है किस्म का, ये अंदर का एक जौक है। जिस चीज में आदमी अंदर से फूकता होता है, जिस चीज में भी, उस चीज को कर गुजरने के लिए आदमी अपनी पूरी ताकत सर कर देता है, अपनी पूरी ताकत लगा देता है। जिस चीज में आदमी अंदर से फूकता है, इसलिए इस रास्ते में तरीका यह है कि हर आदमी अपने ईमान पर मेहनत करके अपने ईमान का कमाल पैदा करे, उसमें ताकत पैदा करे, उस दर्जे तक ईमान को ले जाए जो आसानी के साथ अल्लाह के हर हुक्म को हुजूर अलैहिस्सलाम के तरीके पर पूरा करवा दे। हर हुक्म, नमाज, रोजा, ज़कात, हज, ऐसे मामलात के लाइन के जो अहकाम हैं, मुआशरत के लाइन के जो अहकाम हैं, हर किस्म के अहकाम को अल्लाह के हुक्म, हर हुक्म को हुजूर अलैहिस्सलाम के मुबारक तरीके पर पूरा करवा दें, बिजली ताकत अंदर पैदा हो जाए। जैसे बिजली की मिसाल है ना, बिजली जीरो का बल्ब हो वो भी बिजली सही है, वो भी उजाला, और 5 वोल्ट का बल्ब हो तो वो भी उजाला, और 10 वोल्ट का तो वो भी उजाला, और 50 का हो तो वो भी उजाला, और 100 वोल्ट का है तो वो भी उजाला, लेकिन उस उजाले में फर्क रहेगा, उस उजाले में फर्क रहेगा। जो काम 100 वोल्ट के बल्ब में आप कर सकते हैं वो 0 के बल्ब में आप नहीं कर सकते। उस जितना काम है उस दर्जे का आपको बिजली चाहिए, उतना उजाला चाहिए।
اس سے اوپر کے اور فارغ کاموں کے لیے اس سے اوپر کا اٹھانا چاہیے. ایسے اللہ کے ہر حکم کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک طریقے پر پورا کرنے کے لیے اتنے درجے کا پاورفل ایمان چاہیے. ابھی تو ہمارے پاس چار وقت والا ایمان ہے. کتنے والا؟ صبح کا اچھا کھاتا آپ کی چار وقت کا نماز دی, پہلے سب کا نماز دی جو چار وقت آنا ہے وہ صبح کی نماز کے بارے میں کہیں گے آپ کیا کر رہے ہیں, بڑی کوشش سے تو اٹھا نہیں جاتا. تو یہ اتنا ذوق ہے, اتنا ذوق نہیں. ایک آدمی رمضان کے مہینے میں صبح سے لے کر شام تک بھوکا پیاسا رہتا ہے, اتنی طاقت ہے لیکن مشکوک سے بچنے کی طاقت اس میں نہیں. یہ شبہ والے مارکے پر کیا ہے, اس میں شبہ اس کو چھوڑ دوں, اس میں شبہ اس ہے. ایک آدمی میں طاقت ہے, دو پارے وہ قرآن کے پڑھ لیں, دو پارے قرآن کے پڑھو, لیکن جھوٹ سے بولنے کی بھی طاقت پیدا نہیں, جھوٹ سے بچنے کی, جھوٹ سے بچ جانا. اس سے جو بار بار کہا جانے کو اپنا ایمان بناؤ, اپنا ایمان بناؤ, اپنا ایمان بناؤ, یہ کوئی فرضی بات نہیں. یہ ایک حقیقت ہے جس کی ہم سب کو ضرورت ہے, ہم سب کو ضرورت ہے. جس کی اتنی طاقت ضروری نے ایمان کی کہ اللہ کے فرائض اور بندے کو کھڑا کر, اور آج بھی زمانے میں بھی اس زمانے میں اگر صحیح قوت آدمی کے اندر پیدا ہوئی تو ہر حال میں آدمی اپنے ایمان پر چلے گا. سب سے بڑی جو رکاوٹ ہے اس وقت دین پر چلنے میں وہ ہمارے اندر کا موقع, باہر کے ماحول میں ٹھیک ہے فساد ہے, باہر کے ماحول میں فساد ہے, باہر کے ماحول میں کچھ رکاوٹیں ضرور ہیں, اس کا ہم انکار نہیں کر سکتے, لیکن جتنی رکاوٹیں اندر سے ہیں اتنی باہر نہیں, اور جتنا فساد اندر ہے اتنا باہر نہیں. جتنا آدمی جس فساد کا ہونا رو رہا ہے, جیسا کہ ہمارے محلے میں ماحول ایسا ہے, ہماری بستی میں فضا نہیں ہے, لوگ ایسا کرو ایسا, تو وہ ماحول کا فساد ضرور ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن جتنا فساد وہاں ہے اس سے زیادہ فساد یہاں, اس سے زیادہ فساد یہاں. جب اندر کمال پیدا ہوگا اندر, تو یہ جو حکایت ہے صحابہ نے حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے صحابہ کے جو قصے لکھے ہیں کہ باہر کا ماحول اجازت نہیں دے رہا ہے کہ اللہ کا نام لے, باہر کا ماحول اجازت نہیں دے رہا ہے کہ نماز پڑھے ہو, باہر کا ماحول اجازت نہیں دے رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیں, لیکن وہ اندر سے مضبوط تھے, ان کے اندر کا ماحول سازگار تھا, اندر سے وہ ہموار تھے. تو پھر ان حالات میں انہوں نے اللہ کا نام لیا, ان حالات میں انہوں نے نمازیں پڑھی, ان حالات میں انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا. اور آج اس زمانے میں بھی ایسے ہزاروں اللہ کے بندے ہیں کہ ان کو باہر کا ماحول اجازت نہیں دے رہا, لیکن ان کا اندر مضبوط ہے, اندر سوچا کیے ہوئے کہ ہمیں ہر حال میں اللہ کے حکم پر چلنا ہے, ہر حال میں ہمیں نماز قائم کرنی ہے, ہر حال میں ہمیں سچ بولنا ہے, ہر حال میں ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کا اتباع کرنا ہے, آپ کے طریقے پر ہمیں کام کرنا ہے, چاہے کوئی چھوٹا کام ہوگا بڑا کام ہوگا, عبادت ہوگی یا معاملات ہوں گے, کمی ہو یا خوشی ہو, ہم کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام والے مبارک طریقے پر اس کو کرنا ہے. تو پھر تھوڑی بہت آزمائش اس میں ضرور ہوگی اللہ کی طرف سے, کہ اللہ پرکھتا ہے. آزمائش جو آتے ہیں آزمائش, وہ اللہ پرکھتا ہے بندے کو کہ کتنا دم ہے, اس میرا نام لے رہا ہے, میرے نبی علیہ السلام کے طریقے پر مر مٹنے کا دم کر رہا ہے, ذرا دیکھ تو لے کتنا پکا ہے, کتنے پختگی ہیں. تو اللہ پاک آزماتا ہے, کبھی بیوی کو بیچ میں لا کر, کبھی پپا کو لا کر, کبھی دادی کبھی نانی, کبھی ماحول کبھی قوم کبھی سماج, لیکن وہ آزمائش وقت ہی ہوتی. اگر وہ اس آزمائش کے موقع پر کھڑا اتر گیا, اگر وہ بندہ اس آزمائش کے موقع پر کھڑا اتر گیا
تو پھر اللہ کی بدل اللہ کی نصرت اس بندے کے ساتھ ہو جاتی ہے. اللہ پاک مدد کرتا ہے اور آسانی کرتا ہے, اس میں اللہ کی برکت دیتا ہے. اللہ کی مدد بندے کے ساتھ ہو جاتی ہے, اس مدد کی وجہ سے وہ کام آسان ہو جاتا ہے. جیسے غریب آدمی کو گھر بنانا, اس کے بعد تو کچھ نہیں ہے لیکن حکومت کی کسی امداد کا وہ صحیح فرق ہے, اس کے پاس کچھ نہیں اپنا لیکن حکومت کی کوئی امداد کا وہ صحیح بن گیا, فوراً اس نے اپنا قانونی کام شروع کیا اور جتنے اس کو بچے بچے پڑھنے سے سارے برکت دے دیے اور وہاں سے امداد آ گئی, اس کا گھر کھڑا ہو گیا. ایک بیمار آدمی ہے, اس کے پاس اپنے علاج کے پیسے نہیں ہیں لیکن کسی حکومتی امداد کا وہ صحیح بن گیا تو بڑے اعلیٰ قسم کے دوا خانے میں اس کا علاج ہو جاتا ہے اور اس کے لیے کام آسان ہو جاتا ہے. ایسے جب اللہ کی مدد کا بندہ مستحق بنتا ہے اور اللہ کی مدد کا مستحق بننے کے لیے ایمان, وہ پہلی شرط ایمان اور دوسری شرط اچھے عمل ہے. دوسری شرط ہے اچھے عمل, ایمان پہلی شرط ہے کہ آپ نے اللہ پر ایمان لاوے, ایسا ایمان لاوے جیسا ایمان لانے کا حق ہے اور پھر اچھے کام کریں برے کاموں سے اپنے آپ کو بچاویں, تقوا اختیار کریں تو پھر وہ اللہ کی مدد کا بھی مستحق ہے. نماز پابندی سے پڑھنے والا ہے وہ اللہ کی مدد کا مستحق ہے, اس کی مدد ضرور ہوگی. ایمان کے ساتھ پکا نمازی اور نماز کے سامان کے ساتھ گناہوں سے بچنے والا ہے, تقوی والا ہے. نماز کے ساتھ غلط پلٹ نہیں کیا, نماز کے ساتھ گناہوں سے بچ رہا ہے بندہ, جھوٹ سے, دھوکے سے, غبن سے, سود سے, غیبت سے, ان برائیوں سے بچ رہا ہے تو یہ اللہ کی مدد کا مستحق. من یتق اللہ یجعل له مخرجا, یہ اللہ کا فرمان. من یتق اللہ, جو بھی ہو, غریب امیر, کوئی خاندانی آدمی ہوگا یا نیچے والے خاندان کا آدمی ہے, سید ہو, پٹھان ہو, مرزا ہو, شیر ہو, منصوری ہو, من یتق اللہ, کہ جو بھی تقوی اختیار کرے گا, من یتق اللہ یجعل له مخرجا, کہ یہ مستحق ہو گیا اللہ کے وہاں سے, اللہ اس کا راستہ نکال دے. جیسے حکومت کی طرف سے کچھ قواعد متعین ہوتے ہیں کہ حکومت کی روزگار امداد کے لیے, مکان کی امداد کے لیے, میڈیکل امداد کے لیے, یہ ہمارے شرائط ہیں, جو ان شرائط میں آ رہا ہے اس کی مدد کی جائے گی. ایسے اللہ کے وہاں سے ایک شرط لگا دی گئی تقوی کی, کہ جو اپنے آپ کو گناہوں سے بچا رہا ہے. تو یہ جانتا ہوں مخرجا, اللہ پاک اس کے لیے ہر تنگی میں راستہ نکال دے, ہر تنگی میں راستہ نکال دے, اس کا مسئلہ حل کر دے, اس کے لیے مسئلہ حل ہے. سب جگہ سے دروازے بند ہیں, کوئی جگہ جانے کی نہیں, لیکن اللہ اس کے لیے راستہ نکال دے اس کے تقوی کی بنیاد پر. اور اگلا وعدہ اللہ نے فرمایا وہ ذو بحیث لا یحتسب, کہ اللہ اس کو ایسی جگہ سے روزی دے گا کہ اس کو گمان بھی نہیں ہو, آدمی کو امید بھی نہیں ہے, کوئی گمان نہیں یہاں سے بھی روزی آ جائے, ایسی جگہ سے اللہ روزی دے دے گا. اس کے لیے شرط ہے کہ آدمی تقوی اختیار کرے, اللہ سے ڈریں, گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لیں. یہ آسان راستہ ہے دنیا میں عزت سے جینے کا, راحت سے جینے کا, اپنے کاموں کو آسان بنانے کا, یہ سب سے آسان راستہ ہے کہ آدمی اللہ کا ڈر اور تقوی اختیار کرے, جس کے کسی کام کو کوئی نہیں روک سکتا. ابھی لوگ کہتے ہیں اصل میں فلاں آدمی ہمارے بیچ میں آ گیا ہے, فلاں آدمی کام نہیں ہونے دے رہا ہے, فلاں آدمی ہمارا دشمن بنا ہوا ہے, فلاں یہ سارے جو ہیں, یہ سارے وہ اللہ کے قبضے میں ہیں, سارے اللہ کے قبضے میں ہیں. جب تقوی اختیار کیا جائے گا اللہ ان سب کا راستہ نکال دے گا.
کوئی کسی کا راستہ نہیں روک سکتا. یہی سبق ہے یہاں, کوئی کسی کا راستہ نہیں روک سکتا. آپ کی تقوی اختیار کریں تو پھر اللہ پاک راہ بولے گا جیسے اللہ کو پکڑ گیا کہ اس کے لیے اللہ راستہ نکال دے. وہ یرزق من حیث لا یحتسب, اور ایسی جگہ سے اللہ روزی دے گا کہ آدمی کو گمان نہیں ہوگا. اس وقت تو جہاں گمان ہے وہاں سے بھی نہیں آ رہی, ایسا ہی ہوتا ہے کہ آدمی کو اپنی دکان پر اور اپنے اسباب پر اطمینان ہوتا ہے کہ آ رہے, لیکن وہی گھاٹا ہو جاتا ہے. اور وہاں کا وعدہ کر رہا ہے کہ جہاں گمان نہیں ہوگا وہاں سے اللہ دے گا. اور وعدہ کون کر رہا ہے بولو نا بھائی؟ اللہ وعدہ کر رہا ہے. من اصدق من اللہ قیلا, اللہ سے زیادہ سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ وہ اپنے وعدے میں سچا ہے. ان وعد اللہ حق, اللہ کا وعدہ حق ہے سچا. یہ شیطان تمہیں کہیں دھوکے میں نہ ڈالتے. اللہ کا وعدہ سچا ہے, اس کا کوئی شک نہیں. تو اس میں راستہ یہ ایمان اور عمل کا راستہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. زندگی کو آسان بنانے کا یہ راستہ ہے کہ ہر موڑ پر ہر منزل پر گاڑی آسانی سے چلتی رہے گی اگر اس راستے پر انسان اپنا قدم رکھے. تو پھر گاڑی کہیں اٹکے گی, کام چلتا جائے گا, کام ہوتا ہی رہے گا. اور جو کچھ حالات مقدر کے دنیا میں ہوں گے آزمائش کے طور پر, وہ تو آگے رہے, اس کو کوئی نہیں ڈال سکتا, اس کو کوئی نہیں ڈال سکتا. انبیاء پر حالات آئے, اولیاء پر حالات آئے. خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ امام الانبیاء ہیں, خاتم النبیین ہیں, لیکن جو حالات آپ پر لکھے ہوئے ہیں وہ آپ پر آئے, ان کو کوئی ڈال نہیں سکتا. لیکن پھر ان حالات میں بھی ایک خاص قسم کا مزہ ہے. ان حالات میں بھی پھر وہ حالات آدمی کے لیے مصیبت نہیں ہوں, وہ حالات آدمی کے لیے مصیبت نہیں ہے, اس میں مزہ ہے. ان حالات میں بھی آدمی کو مزہ آتا ہے, اللہ کا قرب بڑھتا ہے, اللہ کا تعلق اور حالات کا بڑھ جاتا ہے. وہ آدمی کے لیے مزے کی چیز ہو جاتی ہے. جتنا ہے آدمی اس پر صبر کرتا ہے, وہ صبر میں مزہ ہے. جیسے رمضان کے مہینے میں, رمضان کے مہینے میں جو لوگ احتساب سے روزہ رکھتے ہیں تو ان کو بھوکا رہنے میں مزہ آتا ہے. ارے آتا ہے نہیں آتا؟ ارے بولو نا بھائی. اور حج میں آدمی احتساب کے ساتھ حج کرتا ہے تو بنا الفاظ مزدلفہ میں جتنا تھکتا ہے مزہ آتا ہے. اللہ کا شکر ادا کر کے اللہ کو لیا ہے, یہاں بڑی تمنا دی آنے, پسینے سے شراب ہو رہے, تھکا ہوا چور ہے, اور کوئی مل جائے گا ہاں ارے بھائی دس سال سے کام کر رہا ہوں, اللہ پاک نے حصہ نہیں نصیب کر دیا. اور شراب ہو رہے پسینے سے, تھکا ہوا ہے بالکل, لیکن وہ تھکن میں مزہ آتا ہے. ایسے بھی جو زندگی میں آدمی پر حالات آتے ہیں چھوٹے بڑے, کبھی کاروبار ڈسمس ہو گیا, کبھی بیماری سیماری آ گئی, کبھی اور کوئی مسئلہ پیش آیا, کبھی کسی نے پریشان کر دیا, تو ان حالات کا اگر احتساب ہے یعنی آدمی کو اس پر ملنے والے ثواب کا یقین ہے تو پھر وہ حالات بھی آدمی کے لیے خیریت ہے. حدیث میں آتا ہے عجب اللہ امر المؤمن اللہ له كله خیر, کہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب و غریب ہے, ایمان والے کا معاملہ بھی بڑا عجیب و غریب ہے, کہ اگر اس کو اللہ کا نعمتیں دے اور ان نعمتوں پہ شکر گزار بن جائے تو اس کے لیے اس کا خیر ہے, اور اگر کسی کو اللہ نعمتیں چھین لیں, مصیبت تکلیف دیں اور اس پہ وہ صبر کرے تو اس کے لیے اس کا خیر ہے. دونوں ہاتھ میں لڈو ہیں, دونوں یاد میں یہ حالات سازگار ہیں شکر گزار, یہ تعلیم دی آپ علیہ السلام کہ سازگار حالات میں آپ کی شکر گزار بنے, شکر کریں. کتنی مصنون دعائیں, مصنون دعائیں, اس کا وہی تو کلمات ہیں شکر کے,
کھاتے پیتے اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے چلتے پھرتے جتنے مصنون اذکار ہیں اس میں وہی ہے کہ اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. کھانے کے بعد پڑھا الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین, شکر ہے زبان صاحب کی, شکر کرا کہ تمام تعریف کو صلی اللہ علیہ جس نے کھلایا پلایا اور مسلمان بنایا. سوگر اٹھا آدمی کو شکر ہے اس کا الحمد للہ الذی احیانا بعدما ماتنا والیہ النشور, تمام تعریف کو صلی اللہ علیہ جس نے جگایا جلایا بعد اس کے کہ آدمی مر چکا تھا, سونے کی عادت ایسی ہو جاتی ہے کہ آدمی مر گیا ہے, اللہ ہی نے اٹھایا. بیت الخلا سے آدمی نکلتا ہے کہ وہ برا مس الحمد للہ اللہ وحفانی, تمام تعریف و صلی اللہ کے لیے جس نے مجھ سے گندگی کو دور کر دیا اور عافیت دے. اگر 24 گھنٹے پورے گزر جائے اور پخانا نہ ہو تو کیا حال بنتا ہے آدمی, ارے بولو نا بھائی, اس کو سکون ملتا ہے, ارے سکون ملتا ہے, آپ کی پریشان ہو جاتا. اور 2 دن ہو جائے تو 2 دن گزر گئے آپ کو کھانا کھاتا رہا پانی پیتا رہا لیکن استنجا نہیں ہو رہا, تو یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت کہ وقت پر استنجا ہو رہا ہے. حضور علیہ السلام نے دعا سکھائی کہ پاخانے سے نکل کر آپ کی دعا پڑھے, اللہ کا شکر کرے, اللہ کی تعریف کرے اس بات پر کہ اس نے ہم سے گندگی کو دور کر کے عافیت دے دی. شکر گزار بنے یہ نعمت. آپ بھی اس پر تصور ہے کہ کھانے میں ایک ویرائٹی ملی اور 2 نعمتیں نہیں ملی, آپ کے اوپر اس کا غم ہے, لیکن وقت پر پکانا ہو گیا اس کا شکر نہیں. وقت پر استنجا ہو اس کا شکر نہیں. ان لوگوں کو دیکھیں گے جن کو وقت پر استنجا نہیں ہو رہا تو پھر شکر ہوگا کہ اللہ کا شکر ہے کہ اس پر پکانا ہو جاتا ہے. یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے. وقت پر نیند آ جاتی ہے, وقت پر نیند آ جاتی ہے. آج کے وہ اپنا ذاتی گھر نہیں ہے اس کا دکھ ہے, یہ اپنا گھر ہے لیکن بڑا مکان نہیں اس کا افسوس ہے. لیکن وقت پر روزانہ اللہ کرائے کے گھر میں سلا دیتا ہے آرام سے, اس پر بندہ شکر نہیں کرنا. ارے کرتے ہیں شکر اس کا, اس کا کبھی تذکرہ کرتے ہیں گھر میں کہ چلو گھر چاہے اپنا نہیں لیکن نیند اللہ پاک اپنی دیتا ہے, بغیر کھولی کے سلا دیتا ہے اور اطمینان کے خدا نہیں دیتا ہے. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات میں ہے کہ بندہ نعمتوں پر شکر گزار بنے. تو اگر شکر کرنے پر آئیں گے تو اتنی ساری نعمتیں ہمارے پاس ہیں, اتنی ساری نعمتیں ہیں کہ ہم اللہ کی نعمت کا شکر نہیں کر پائیں. ایک تعدد نعمت اللہ لا تحصوها, ہم شمار نہیں کر سکیں گے اتنی نعمت ہے. لیکن آگے اللہ پاک ایک بیماری بتا رہے ہیں, ہماری ایک بیماری بتا رہے ہیں, ہمارا ایک مرض بتا رہے ہیں. ان الانسان لظلوم کفار, انسان بڑا ظالم اور ناشکرا ہے. کیسا ہے انسان؟ بڑا ظالم اور ناشکرا. لیکن وہ مطلق انسان کی بات ہے, ایمان والے کی نہیں, ایمان والا ایسا نہیں ہوتا. جیسے بھائی اس گاؤں میں سارے ان پڑھ لوگ ہیں, سارے جہاں ایک پرنسپل صاحب رہتے ہیں, وہ ایک وکیل صاحب, ایک ڈاکٹر صاحب, تین ہے, باقی سب ان پڑھ. انسان لظلوم کفار, کہ بڑا ظالم اور بڑا ناشکرانہ ہے. لیکن ایمان والا ایسا, لیکن اگر ایمان کے ساتھ کے آدمی ایسا کرے تو پھر یہ پڑھنے کے بعد یہ آدمی جاہل رہے, یہ اور بڑا دور بنے. اس لیے بندے کے ذمے ہے کہ کوشش کرے اس نعمتوں پر شکر ادا کرے. ہمارے پاس بہت نعمت ہے, تو وہ خدا کھلاتا ہے, وقت پر نیند آ جاتی ہے, وقت پر استنجا ہو جاتا ہے, سانس اندر جا رہی ہے باہر آ رہی ہے, سانس جا رہی ہے بہتوں کی سانس اٹک جاتی ہے, سانس کرنے میں دقت. ابھی جا رہا پچھلے 2 سالوں میں, ارے پچھلے 2 سالوں میں کتنا کو دیکھا بیچارے, کیسے تڑپتے تھے, کیسے تڑپتے تھے لوگ, سانس نہیں جا رہی, پھیپھڑے کام نہیں کر رہے, کمزور پڑ گئے,
मशीन पर है 10 दिन से 20 दिन से 25 दिन से, ये अल्लाह की मामूली नियामत है और बड़ी नियामत है। इसलिए शुक्र की अहमियत के साथ शुक्र की, लेकिन उसका ताल्लुक भी ईमान से है कि जितने ईमान का कुव्वत होगी आदमी में इतनी शुक्र की अहमियत पाई जाएगी और जितना अंदर जौक होगा उतनी नाशुक्री पाई जाएगी। जलूम उनका फार गर इंदल इंसान का जलूम उनका फार, मोमिन ऐसा नहीं होता, ना शुक्र नहीं होता, शुक्रगुजार होता है और जालिम नहीं होता, वो इंसान वाला होता है। इसलिए हुजूर अलैहिस्सलाम जो दीन लाए हैं, जो तरीका लाए हैं, बहुत आसान है। हमारा मसला है कि हमने उसको सीखा समझा नहीं है, इसलिए हमको मुश्किल लग रहा है, इससे मुश्किल लग रहा है। और तकसीम कर पाए अपना दुनियादार लोग आदमी से जल्दी होकर आप कैसे अपना दुनियादार लोग, मोमिन कभी नहीं हो सकता दुनियादार, वो तो दीनदार ही है, मोमिन दीनदार ही होगा, वो तो अपनी दुनिया में भी दीन दाखिल करेगा, कह जाएंगे दीन में दुनिया दाखिल कर, अपनी दुनिया में दीन दाखिल कर, अपनी तिजारत में भी दीन आ जाएगा, जरात में भी दीन आ जाएगा, अब घर के माहौल में भी दीन आएगा, शादी ब्याह में भी दीन आ जाएगा और हर हर काम अब जो होगा वो दीन के मुताबिक होगा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक होगा। तबलीग के इस मुबारक काम में ये सिखाया समझाया जा रहा है कि हर आदमी जो है राय खुदा में निकलकर अपने ईमानी पावर को मजबूत करें, ईमान को बोले, ईमान को सुने, इंफरादी इज्तिमाई और उसके साथ अमल को बोले सुने, तो ईमान और अमल के जरिए से जिंदगी बनने का यकीन पैदा हो ताकि पूरे यकीन के साथ फिर बंदा अपने दीन पर अमल करे। और जब यकीन के साथ दीन पर अमल शुरू हो जाएगा तो फिर इस दीन से ज्यादा आसान चीज दुनिया में और कोई नहीं, और जब दीन पर चलना हो जाएगा तो दीन की बरकतों का आदमी मुस्तहिक बनेगा। जैसे मैंने आज किया कि हुकूमत की मदद का मुस्तहिक बन गया तो उसका घर बन जाएगा, हुकूमत की मदद का मुस्तहिक बन गया तो उसका इलाज हो गया। ऐसे दीन पर चलने की वजह से बंदा अल्लाह की मदद का मुस्तहिक बनेगा, कब आसमान की से नुसरतों के दरवाजे खुलेंगे। कि अगर बस्ती वाले ईमान ले आए और तकवा इख्तियार कर ले तो अभी उससे हुए, ईमान लाए तकवा इख्तियार किया, जैसे हुकूमत की इमदाद के वास्ते शराय दो भाई बड़ा डॉक्यूमेंट लाओ, ये कागज लाओ, तुम्हारा ये कागज लाओ, एक दो तीन ये कागज लेकर आओ तो तुम इमदाद के मुस्तहिक बन जाओगे। ऐसे अल्लाह ऐलान कर रहा है कि जो ईमान ले आवे और तकवा इख्तियार करे तो फिर मुस्तहिक हो गए अल्लाह की मदद के, अब आसमान से इसके लिए दरवाजे खुल जाएंगे, अल्लाह की रहमत के, अल्लाह की बरकतों के दरवाजे खुलेंगे। और उस रहमत को कोई नहीं, कोई हुकूमत नहीं रोक सकती, कोई मामूली आदमी तो क्या रोक। अभी इस वक्त हमारे यकीन के फसाद की वजह से हम आने वाले हालात को मंसूब करते लोगों की तरफ, आने वाले हालात में किसी तरह मंसूब कि फलाने ने ऐसा किया, फलाने ने ऐसा किया, इसने ऐसा किया, उसने ऐसा किया, उसने हमारे कारोबार के मुकाबले में कारोबार खड़ा कर दिया, ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता, अल्लाह की तरफ से होता है। वरना कारोबार के मुकाबले में कारोबार खड़ा करने से अगर कारोबार खत्म हो जाता तो बड़े बड़े शहरों में एक ही कारोबार की हजार हजार दुकानें होती, अरे होती है, एक ही कारोबार की 100 दुकान है, एक कारोबार की 500 दुकान है, कपड़े की एक साथ 500 दुकान, लोहे की एक साथ 200 दुकान है, मार्केटें होती हैं, कपड़ा की मार्केट होती है पूरी, लोहे की मंडी होती है, लकड़े की मंडी होती है, जानवरों की मंडी होती है, तो एक साथ कितने लोग आते जानवर लेकर, ऐसा नहीं होता है। वो ईमान के जोर की वजह से बंदा मंसूब करता है कि सर ये चीजें छोटी जगहों पर ज्यादा होगी,
لیکن جہاں یہ چیز ہے تو باتیں چھوٹی جگہ ہیں, چھوٹے جگہ ہیں. باتیں دیہاتوں میں جاتے ہیں نا تو وہاں کے دیہات چھوٹے ہیں, لیکن وہاں اسی طرح کے سامان بکنے کی بہت ساری دکان, شہر میں بھی اتنی دکانیں تھیں جتنی وہاں ہوئی. تو اطراف کے سارے لوگوں کو اللہ وہاں بھیجتا ہے کہ جاؤ تمہارا سامان وہاں ملے. لیکن جب زون ہوتا ہے اندر تو آدمی لوگوں کی طرف منسوخ کرتا رہتا ہے کہ اس نے ایسا کر دیا, اس نے ایسا کر دیا, یہ ہمارا کام نہیں چلنے دیتا, یہ ہماری بات نہیں چلنے دیتا, یہ ہمارا کاروبار نہیں ہونے دیتا. ایسا نہیں ہوتا. اللہ کو چلانا ہو تو اللہ کو چلانا ہو تو اللہ جنگل میں چلا دے, جنگل میں منگل ہو جائے. بہت سارے لوگوں کے دیہات کی دکان اطراف میں ایک بھی گھر نہیں ہے. دیہاتوں میں جو دکان ہوتی ہے کہ اطراف میں ایک بھی گھر نہیں, اس دکان کے اندر وہ ایک ہی گھر ہے ان کے پاس دکان, لیکن ان کے خوب عمل نہیں ہو رہے ہوں کہ دور دور سے اللہ وہاں آدمی بیچنا ہے. تو مسئلہ اللہ کے ہاتھ میں, یہ ہمارا ایمان ہے کہ مسئلہ کس کے ہاتھ میں ہے. ارے بولو نا بھائی, اللہ کیا, اور اللہ نے کسی کو سپورٹ نہیں کیا مسئلہ, اللہ نے کسی کو سپورٹ نہیں, اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. نہ وہ تھکتا ہے مسائل دیکھتے دیکھتے, نہ وہ اترتا ہے, نہ وہ عاجز ہے, نہ وہ سوتا ہے, اس نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. کوئی کسی کا کوئی نقصان نہیں کر سکتا ہے, کوئی کسی کا نقصان نہیں کر سکتا, اللہ کے ہاتھ میں. اس درجے کا آدمی کا یقین ہوگا اس درجے کی مدد اللہ کے وہاں سے آئے گی. اس لیے اس مبارک راستے میں سب کو یہی تعلیم دی گئی کہ اللہ کی طرف متوجہ رہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے پابند رہے, گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتے رہے, تو اللہ کی مدد اور نصرت کے مستحق ہو جائے گی, اور اس مدد کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکے گی. پورا زمانہ نہیں چاہے گا لیکن اللہ چاہ رہا ہے وہ ہو کے رہے گا. کوئی نہیں چاہتا, اللہ چاہ رہا ہے وہ کام ہو کے رہے گا, اور جس چیز کو اللہ نہیں چاہتا پوری دنیا چاہتی ہے وہ کام نہیں ہوگا. اللہ نہیں چاہ رہا, اس لیے بعضوں کے حق میں پوری ساری حمایت آ جاتی ہے, پوری حکومت ان کے حق میں آ جاتی ہے ان کی حمایت میں, لیکن وہ کام نہیں ہوتا. اور بعض مرتبہ سارے لوگ اس کام کی مخالفت میں, اس کام کی مخالفت میں, لیکن اللہ چاہتا ہے کہ کام ہونا ہے تو پھر اللہ اس کے ایسے اسباب پیدا کر دیتا ہے وہ کام ہو کے رہتا ہے. اس لیے چار چار مہینے اور چلے اس لیے لگوائے جاتے ہیں, اور مقام پر اس سے کہا جاتا ہے کہ یکسو ہو کر, یکسو ہو کر اپنی بڑی ضرورت سمجھ کر, اپنی بڑی ضرورت سمجھ کر, جیسے دنیاوی مشاغل کو اور طبیعت کی چاہت کی جو چیز ہے اس کو لوگ یکسوئی کے ساتھ روزانہ کرتے ہیں, اس میں نابا نہیں کرتے, نابا نہیں کرتے اس جو اپنے مشاغل ہیں. آدمی ایک دن بھی دکان کھولتا ہے, ارے کھولتے نہیں کھولتے, بولو رہا بھائی جن کے دن دکان کھول رہے ہیں, قریبی رشتے داروں میں شادی آدمی کھولتا ہے کوئی شام کو میں آ جاؤں گا جی کام ہے, صبح مجھے جانا پڑے گا دکان, تو یکسوئی سے کرتا ہے, پابندی سے کرتا ہے. ایسے دین کو اور دین کے جو اعمال ہیں, دین کی محنت ہے, اس کو یکسوئی سے اور پابندی سے, تب وہ نتیجہ فیض ہوتا ہے, نتیجہ نکلتا ہے. اور اگر یکسوئی نہیں ہے, پابندی نہیں, آگے کام کہہ دیں یکسو نہیں, جیسے ماجد نے لکھا ہے کہ کھانا بھی آدمی یکسوئی سے نہیں کھاتا تو کھانا اثر نہیں کرتا اندر جانے. کھانے میں بھی جو طب کے ماہر ہو گئے, حکیم لوگ کہتے ہیں کہ کھانے میں جگہ کھانے کے لیے بیٹھے آدمی تو سب طرف سے اپنا دماغ خالی کر دے, کھانے میں توجہ دے. اور طب کے ماہر کہتے ہیں چلنے میں بھی آدمی یکسوئی ہے تو پھر چلنا بھی مفید نہیں. اس لیے جن کو وہ ڈاکٹر لوگ مشورہ دیں گے آپ روزانہ 5 کلومیٹر چلو, تو ان کو کہتے ہیں چلنے کی نیت کر کے چلو, وہ تو تمہارا چلنا تم کو فائدہ دے گا, ورنہ تمہارا 10 کلومیٹر بھی فائدہ نہیں دے گا, ایسا کہتے ہو. تو جب یہ ظاہری حصی چیز ہے جو جسم سے متعلق, اور جو چیز سراسر دل سے متعلق ہے,
उन चीजों में तो शरीयत का ये अमर है कि आप यक्सु हो पाबंद नमाज रोजा ज़कात हज पे पाबंद किया गया है। ऐसे जो अमाले दावत हैं, अमाले दावत दावत तालीम जिक्र इबादत खिदमत, इन अमलों को जो है बुरूज के जमाने में कुछ अमाल के साथ मखसूस किया और मकाम पर है तो मकाम पर रहकर कुछ अमाल के साथ इसको मुतय्यन किया कि पाबंद रहे इसका और पाबंद इसे करता रहे। तो एक मुद्दत में वो चीजें आदमी की जिंदगी में इंकलाब पैदा कर दी, वो अपना रंग दिखा दी आपकी पाबंद है कष्टों का, तालीम का, जिक्र का, तिलावत का, मेहनत का। तो फिर धीरे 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 आदमी की जिंदगी में एक इंकलाब आता दीन सीखने की तरफ पैदा होती है, राह खुदा में जानमाल लगाने का जज्बा बढ़ता है और फिर जितना आपके लगाता जाता है उतना अल्लाह की मदद का, अल्लाह की नुसरत का मुस्तहिक बनता जाता है। जितना आपकी मदद करेगा अल्लाह की, अल्लाह का वादा है कि अल्लाह उसकी मदद करेगा, जितना मदद करेगा अल्लाह के अपने वादे के मुताबिक अल्लाह उसकी मदद करेगा। ये सारी चीजें नहीं है, ये तो बाकी चीजों को आसान करने के लिए, बाकी चीजों को आसान करने के लिए। इसलिए अपने मकाम पर पाबंद रहे, जो रोजाना के अमल हैं खुद अपनी दाद से पाबंद नहीं करें। रोजाना का मशवरा है, रोजाना फजाई के हल्के हैं मस्जिद में घर में, ऐसे रोजाना की जो मेहनत है ये कैसा बेहतरीन रोजाना है कि घर घर की मेहनत का कि अगर सही तौर पर हमारे इलाकों में बस्तियों में कायम हो जाए तो हजारों फितने इससे दफा हो जाएंगे, हजारों फितने दफा। एक तरह के सही तरीके पर मेहनत जारी हो जाए और उस मेहनत के सही मुदाखरे जारी हो जाएंगे, एक तो मुलाकात के सही तरीके पर तरतीब के साथ हर घर के हर फर्द की मुलाकात और फिर उस मुलाकात में क्या कहना, क्या बोलना। एक तो मैं हर घर में पानी पहुंचाने के लिए हर घर तक कनेक्शन करना कि भाई हर घर तक पानी से कनेक्शन जोड़ दिया जाए, और दूसरा अब कनेक्शन जुड़ चुका है तो उस कनेक्शन के रास्ते से सही साफ सुथरा पानी पहुंचाया जाए। कनेक्शन तो कर दिया लेकिन पानी गंदा पहुंच रहा, पानी गंदा पहुंच रहा तो भी मकसद हल नहीं होगा। तो एक तो हर घर के हर फर्द तक हमारा पहुंचना हो जाए और दूसरा हर फर्द तक जो बात हमें पहुंचानी है उसका सही रूप सिद्धा हो जाए। और बात कोई मुश्किल बात नहीं है, वक्त फारिग करना कोई मुश्किल नहीं है, 24 घंटे में से 23 घंटे फारिग करना यह हर आदमी के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। लेकिन मैंने अर्ज किया जैसे कि हमने जवाइद इतने ज्यादा पढ़ा दिए हैं जिंदगी में कि वो जवाइद की वजह से हमारे असल काम नहीं हो रहे हैं कि दोस्तों की मजलिस से बैठकें होटलों पर, चौकों पर, चौराहों पर, खेल के मैदानों में और आजकल मजीद सोशल मीडिया पर हम खुद अपना मुहासबा करें एक 24 घंटे के जरिए से कि इस 24 घंटे में से मेरा कितना वक्त होटलों पर, चौकों, चौराहों पर, बाजार में या अपने मोबाइल में सोशल मीडिया पर जाहिर हुआ है। आपसे कोई ये नहीं कह रहा कि आप कारोबार छोड़ दें, बल्कि तबीयत बंद उसी तरफ दे दें कि मैं आपके कारोबार कामकाज के साथ काम करें, तबीयत अपना कारोबार करें, हलाल कमाई में लगे। लेकिन जो जाहिर वक्त जा रहा है चौकों पर, चौराहों पर, पान की दुकानों पर, होटलों पर, चौपालों पर, दोस्तों की मजलिसों में और फिर मजीद आपके अपने ही घर के अपने कमरे में बैठा है 2 घंटे, 2.5 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे मोबाइल में, ये वक्त आदमी यहां से खाली करें और इस वक्त तो आदमी मस्जिद और मस्जिद की मेहनत पर लगा। ये बुजुर्गों की हिदायत है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपने उम्मत को इसकी तालीम दी और इसमें दोनों तीन दिन की जमातें बना बनाकर अपने बस्ती के हर घर के हर फर्द के पास जा एक एक मुसलमान से इस्लामी रिश्ते की वजह से मुलाकात करेंगे।
چاہے وہ کسی برادری سے ہو, کسی قوم سے ہو, وہ اللہ کا بندہ ہے, حضور علیہ السلام کا امتی ہے, ہمارا بھائی. اب اپنا دل صاف رکھیں گے, ہاں, اس محنت میں لگنے کے بعد, اس محنت کے وہ خاندانی تعصب, علاقائی تعصب وہ ہمارے دل میں نہیں رہے. وہ جاہلیت, وہ کیا ہے بولو نا بھائی, یہ جاہلیت ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر ان ساری چیزوں کو کہ میں اپنے پیروں تلے رکھتا ہوں. کسی عربی کو عجمی پر فضیلت نہیں ہے اور کسی عجمی کو عربی پر فضیلت نہیں ہے. تم اللہ کے بندے بھائی بھائی بن کے رہو, تمہارے تم میں سے اللہ کے وہاں معزز مقرر بولنے کے تقوی والا. ہمارے انسان سب ہمارے بھائی ہیں, سب اللہ کا بندہ ہمارا بھائی ہے, وہ ہم سے نیچا نہیں ہے. ہاں, ہم اپنے آپ کو تصور کریں گے کہ میں اس سے نیچا ہوں, اس کا حکم, اس کے اور کو نیچا دکھانے کا حکم نہیں ہے. اپنے آپ کو آپ نے اپنی نظر میں نیچا دکھایا کہ بھائی میں نیچا ہوں, وہ میرا بھائی ہے, مسلمان اللہ کا بندہ ہے, کلمہ پڑھ رہے ہیں, حضور کا امتی ہے. جیسے حضور علیہ السلام و سلام کے ساتھ صحابہ کی نسبت جڑی, اس نسبت سے صحابہ ایک بھی ہو گئے, اور حضور علیہ السلام و سلام کے ساتھ اہل بیت کی ایک نسبت ہے, اس نسبت کی وجہ سے ہم اہل بیت سے محبت کرتے ہیں, صحابہ سے محبت کرتے ہیں. ایسے ہر ہر مسلمان کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک نسبت ہے, امتی ہونے کی. اس نسبت کی وجہ سے ہم ہر ہر مسلمان کی عزت کریں گے, ہر ہر مسلمان کی قدر کریں گے. اس کے اندر کوئی عیب ہے, وہ عیب اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے. اس کے اندر کوئی برائی ہے, وہ اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے. ہم تو اس کو اس چشمے سے دیکھیں گے کہ یہ کلمہ گو مسلمان ہے, اللہ کا بندہ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے. اس نظر سے ہم دیکھیں, اس کام میں اس کی تعلیم ہے, تبلیغ میں اس کی تعلیم ہے. اس لیے گھٹوں میں جاتے ہیں گھٹوں میں کہ بھائی ہر گھر پر آواز لگا رہے اور اپنے بھائی کو اچھے نام سے پکار رہے, اچھے نام سے. یہ اسی کی تو تعلیم ہے. جب وہ بھائی آ جائے تو بندہ پیشانی سے, یعنی مسکراتے چہرے سے آگے بڑھتے ہوئے ڈرائیور جو ہوگا وہ اس سے سلام مصافحہ کرے گا اور اس کو متکلم سے بھجوائے تو متکلم آگے بڑھتے ہوئے سلام مصافحہ کرتے اس بھائی سے بات کرے گا. اس یقین کے ساتھ ہی میرا مسلمان بھائی ہے, میرا اس کے ساتھ ہاتھ ملانا جو ہے ہماری مغفرت کا ذریعہ ہے. دل ہمارا صاف, سب ہمارے بھائی ہیں, ایک اللہ کی نسبت پر. صرف اگر اس طرح ہمارا آنا جانا شروع ہو گیا تو انشاءاللہ بہت سارے مسئلے حل ہو جائیں, بہت سارے قضیے, جھگڑے, لڑائیاں بستیوں سے ختم ہو جائے گی اور ہم ذریعہ بنیں گے امت میں جوڑ پیدا ہونے. ہاں, یہ مسجد کی جماعت جو ہے وہ معمولی چیز نہیں ہے, معمولی چیز نہیں. یہ جماعت ذریعہ بنے گی بستی کے سارے قومیں, ساری برادریوں کو ایک جگہ جمع کر دیں, جوانوں کو, بوڑھوں کو, پڑھے لکھوں کو, ان پڑھوں کو, فقیروں کو, امیروں کو, سب کو جمع کرنے کا دور. جمع ہونا ہی سب سے بڑا کام ہے اس وقت کا. سب سے بڑا مسئلہ تو یہی ہے امت کا کہ امت جمع نہیں ہے, ایک قوم جمع نہیں ہے, ایک محلہ جمع مشتمل نہیں ہے, ایک خاندان مشتمل نہیں ہے, ایک گھر مشتمل نہیں ہے. اور امت جمع ہوگی اللہ رسول کے نام پر. کس کے نام پر جمع ہوگا؟ اللہ کے ایک کلمے کی بنیاد پر, ایک کلمے کی بنیاد پر اور ایک نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے پر. تمام قسم کے اختلافات کو بھلا کر, تمام قسم کے قومی, لسانی, علاقائی تعصب کو ختم کر کے یہ سب ہمارے بھائی ہیں. اس بنیاد پر مسجد میں جمع ہو کر پھر مسجد سے دو دو تین تین کی جماعتیں بنا کر ایک ایک مسلمان کے گھر جا کر ان کے ساتھ اس نسبت پر بیٹھنا ہے. ہم تم سے اور کچھ نہیں چاہتے, نہ ہم اپنی پڑھائی چاہتے ہیں, نہ ہم کسی کا پانی پینا چاہتے ہیں, نہ کسی سے چائے کا مطالبہ ہے. ہم کچھ نہیں چاہ رہے, بس ہم تو یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, ہم آپس میں اللہ کے حکم پر اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے پر خود بھی کھڑے ہو جائیں اور پوری دنیا کے انسانوں کو ہمیں پیغام دیں کہ کامیابی کا راستہ صرف اور صرف یہی ہے.
इसके लिए 2.5 घंटे देने पड़े तो कुछ ज्यादा है। अरे बोलो ना भाई। अरे भाई इसके लिए 2.5 घंटे लगाने पड़े कुछ ज्यादा है। अरे पीछे वाले बोलो ना कुछ ज्यादा है। इसलिए कहा जा रहा है 2.5 घंटे दे और रोजाना दे, पाबंदी से लगाना और अपना कीमती वक्त लगाना, कीमती वक्त अपना सुबह से काम शुरू करें, दिन की इब्तिदा से अपना काम शुरू कर दे। सुबह 1 घंटा 1.5 घंटा 2 घंटा सुबह लगा दे और बाकी काम को पूरा कर ले। जिनके पास पूरा सुबह है तो पूरा सुबह लगा दे, शाम को मस्जिद से अल्लाह ने तौफीक दी तो मस्जिद शाम को लगा। तो इसके लिए कौन कौन तैयार है कि इंशाल्लाह रोजाना 2.5 घंटा लगाए। अभी कुछ लोग तदब्बुर पेशा है और थोड़े हैं, वो ज्यादातर तो माशाल्लाह नियत कर रहे हैं, सब तय कर रहे हैं कि इंशाल्लाह 2.5 घंटा लगाए। अरे भाई लगाओगे? ये 2.5 घंटा सिर्फ तश्कील के लिए नहीं है। अभी हमारा तसव्वुर के जमात बनती हो बस्ती में तो तश्कील के लिए 2-4-5 जिम्मेदार हरकत में आ जाती है। जब जमात रवाना हो गई तो छुट्टी हो गई, अगली जमात जाएगी तब फिर 1-2 दिन पहले हरकत में। ये 2.5 घंटे के तो बहुत सारे मकासिद एक साथ, कि हर घर जाकर बैठकर आराम से 10, 12, 15 मिनट, 20 मिनट, 25 मिनट जैसा मौका है और पूरी ईमान की, आमाल की, अफराद की, आखिरत की, इखलास की, बच्चों की दीनी तरह अच्छी तरबियत की, घर के माहौल में दीन और सुन्नतों को जिंदा करने की, उस भाई से बात करके फिर उसको दीन की मेहनत के लिए तैयार करना है। उसमें 4 महीने से लेकर मकान के काम तक की तश्कील भी हो तो करेंगे इंशाल्लाह। कौन कौन करेगा? सब तय करें, पुख्ता आत्म करें, पुख्ता आत्म करें कि किसी हाल में नहीं छोड़ेंगे क्या, और काम करेंगे। मोहल्ले में कोई बीमार है उनकी इयादत करें, कोई मुसीबत में आया उसकी ताजियत करें, कोई साथी राय खुदा का गया हुआ है वो उनके बच्चों की तैयार लें। अभी हज के अयाम आएंगे, लोग हज में जाते हैं, हज में जाते हैं, उनके बच्चे घर अकेले होते हैं बातों में, तो रिश्तेदारी की बुनियाद पर तो ये काम लोग करते हैं। रिश्तेदारी की बुनियाद पर अगर कोई रिश्तेदार हज में जा रहा है और वो रहता है धार में, तो अलीराजपुर से धार जाएंगे उसको मिलेंगे। अरे जाते नहीं जाते बोलो ना भाई। और फिर वो चले गए तो 15-20 महीने के बाद यहां से जाएंगे, फिर हमारा भाई हज में गया, हमारी बहन गई, तो चलो बच्चों की घर खबर 2 घंटे के लिए जाकर आ जाते हैं, तो जाते नहीं जाते यहां भी जाते हैं उनके बच्चों की खबर पूछ। ऐसे ही वहां मनावर में किसी का जनाजा होगा, रिश्तेदार अलीराजपुर में रहते हैं, तो जाते नहीं जाते जनाजे बोलो ना, जाते झारखंड में किसी रिश्तेदार की शादी, उनके रिश्तेदार अलीराजपुर में, तो उनकी शादी में जाते हैं। तो ये रिश्तेदारी की बुनियाद पर हो रहा, इस्लामी निस्बत की वजह से यह काम बहुत कम हो रहा है कि भाई हमारा मुसलमान भाई है, हमारे मोहल्ले में रह रहा है, चाहे वो किसी और बिरादरी से, किसी और कौम से ताल्लुक रखता है, लेकिन हमारा भाई हो। मस्जिद की जमात के उनवान पर ये काम कि भाई हमारा भाई है, राय खुदा में गया हुआ है, या वो भाई हज में गया हुआ है, तो उनके बच्चों की दर पर पूछ लें, मोहल्ले में रहता हमारा मुसलमान भाई है, हमारी बिरादरी अलग है, उनकी अलग है, उसके घर पर कोई तकलीफ आई तो उसकी ताजियत करेंगे, वो बीमार हुआ तो उसकी इयादत करेंगे। हदीस में आता है मुसलमान के जो मुसलमान पर हक है, मुसलमान के मुसलमान पर हक है, उसमें एक हक यह है कि उसको सलाम करें, बीमार हो तो इयादत करें, मुसीबत में आए तो ताजियत करें, जब उसका इंतकाल हो जाए तो उसके जनाजे के पीछे जाए, यानी जनाजे में शिरकत करें। वो मुसलमान दावत दे हमको खाने की, चाहे वो फकीर गरीब आदमी हो तो उसके खाने की दावत कबूल करें, चाहे वो चटनी रोटी खिला, क्या खिला, अरे बोलो ना भाई। लेकिन अगर हमको किसी ने दावत दी और दाल रोटी खिला दी तो बोलो ना भाई। उधर शादियों में उसमें अगर बेचारा गरीब आदमी है, उसने थोड़ा कम दर्जे का खाना पकाया तो उसकी इज्जत बनेगी नहीं बनेगी? ये जाहिलियत। इसलिए तय करो इंशाल्लाह इस 2.5 घंटे के रास्ते से जो इस्लाम के हुकूम मुसलमान के मुसलमान पर हैं उसको जिंदा करेंगे।
کرو گے انشاءاللہ کون کون کرے گا کہ جو بھی بیمار ہوگا چاہے ہماری جرادری کا ہو نہ ہو ہمارا رشتے دار ہو مسجد کی جماعت کا مشورہ کریں ضروری ہے کہ مسجد کی جماعت کا رہنے والے 25 آدمی جاؤ لیکن کم از کم مسجد میں سے 2 آدمی کے ہو کر تو جائیں ابھی جن کو جتنا موقع ہو انفرادی طور پر کر لیں لیکن جو بیمار ہے اس کی عادت کریں جنازہ ہوا ہے تو ہم کوشش کریں گے کوشش کے ہر مسلمان ثواب دے گا شریف ہو کر لیکن کم از کم کہ بھائی ہمارے ساتھیوں میں سے 2 پانچ آدمی طے ہو جائے میں دیر سے جنازہ ہے رات میں 11 بجے 12 بجے 2-4 آدمی طے ہو جائے تاکہ وہ تو پہنچ جائے اور باقی حضرات تیار ہیں جن کو جیسے کہیں دور ہے 2-5-10 کلو میٹر ہے 2-3 آدمی طے کر لیں میں 2 آدمی طے کر لیں اپنے مشورہ کر لوں کہ بھائی جنازے میں شریک ہو جائے یہ مسلمان کا حق مسلمان پر ہے تبلیغ کے اس کام سے یہ چاہ جا رہا ہے کہ یہ حقوق زندہ ہو جائے ایسے گھر والوں کا حق ہے ماں باپ کا حق ہے بھائی بہنوں کا حق ہے رشتے داروں کا حق ہے لیکن اس وقت جہالت کی وجہ سے دلوں میں ایسی تنگی آئی ہوئی ہے کہ بیٹا اپنے ماں باپ کا حق ادا کرنے کو لیا ہاں رسم کی وجہ سے کرے گا کہ شادی میں کوئی رسم ہے کہ ماں باپ کو جو ہے 5,000 روپے کا جوڑا دینے کی رواج ہے تو وہ جوڑا دے دیں گے لیکن وہی ماں شادی کے ہفتے کے بعد بیمار ہو جائے تو اب اس کے علاج کے پیسوں میں مسئلہ کھڑا ہو جائے کہ کون دے گا رسم غریب بیٹا بھی ادا کرے گا لیکن حق جو ہے حق وہ مالدار بیٹا بھی ادا کرنے پر راضی نہیں ہو رہا یہ جہالت کو ختم کرنا ہے دعوت کے اس کام سے جا جا رہا کہ گھر گھر کی ملاقاتوں کے ذریعے سے ایک جو حسن معاشرت میں اسلام کا ایک بڑا پہلو ہے اس نے معاشرت کے راستے سے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کام کو چلایا ایک دوسروں کے خیرخواہ بنے مددگار بنے آنے والوں کو کھلاوے مہمان نوازی کریں رشتے داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں صلہ رحمی کریں یہ چلا جا رہا ہے 2.5 گھنٹے کے راستے سے اور اسی میں لوگوں کو دین کی دعوت کے لیے آمادہ کیا جا رہا ہے 4-4 مہینوں کے لیے چلوں کے لیے مقامی کام کے لیے کشتوں کے لیے گھر مسجد کی تعلیم کے لیے یہ بہت بڑی چیز ہے جس سے اس کو قابو میں لانا اور بہت بڑا ہمارا وقت لگا ہوا مجمع ساری بستیوں میں ان کو اسی بنیاد پر تعلیم کرنا بھلے الفاظ کے ذریعے سے زبان سے ہمارے بھلے ہی بولنے کے لیے ہر ایک کے بارے میں ان کو کھلا کر اور اچھے گمان کے ساتھ شیطان پر گمان کرتا ہے دلزن کرتا ہے اب بدگمانی نہ کرے کسی سے بدگمانی نہ کرے بلکہ اچھا گمان کرے بہت اچھا آدمی بہت بڑا آدمی اچھا گمان کرے سب سے تو اس سے ہزاروں مسئلے حل ہو جائیں گے اور کسی کی برائی زبان پر نہ لائے کسی کی بھی برائی نہ کرے اس کے ہمیں جائے یہ ہماری زبان ہے پاک رکھے ہو آدمی اپنے جسم کو کسی کا پاپانا پیشاب سے پاک رکھتا ہے کہ کسی کا بھی پاپا پیشاب پاپانا آدمی اپنے جسم کو لگنے دیتا ہے ارے بولو لوگ بلکہ اپنا پیشاب پاپانا بھی نہیں لگنے دیتا اس سے اپنے آپ کو دور رکھتا ہے ایسے اس زبان کو پاک رکھے کسی کی غیبت سے کسی کی برائی سے کسی کی چگلی سے کسی کو گالی دینے سے کسی کے خلاف کوئی پلاننگ بنانے سے اس زبان سے اپنی زبان کو پاک رکھیں صاف رکھیں اور ہر ایک سے محبت کریں اگر تبلیغ کا کام 20 سال 25 سال 30 سال 40 سال 50 سال سے ہماری بستیوں میں ہوتے ہوئے اگر ہمارے وہ پرانے جو خاندانی اور برادری کے جو تعصب باقی ہیں تو پھر ابھی ہم اپنے صحیح کام پر نہیں یہ تو ایسا کام ہے شیر و شکل بنا دیتا ہے مہاجر اور انصار کو شیر شکل بنا دیا اتنا آپس میں ملا دیا کہ شادیاں ہونے لگی آپس میں اتنا آپس میں مل گئے یہ اسلامی رشتہ چاہے ٹھیک ہے اپنی جگہ پر برادری اور سماج کی جو چیزیں ہیں اپنی جگہ ہیں لیکن دینی نسبت سے سب آپس میں پائی سید ہو پٹھان ہو منصوری ہو شیخ ہو یہ سب آپس میں ایک آپ مسجد میں آ کر نماز پڑھتے ایک ساتھ
طرح سے یہ محنت کا ایک نظام ہے, اس میں گھر گھر جا کر محنت کرو اور ہفتے میں دو پیش کرنے ہیں اور ہر مہینے 27 دن اپنے اللہ کا کاج کے ساتھ انعامات کو کرتے ہوئے اپنے اپنے ہفتے دے کر کے وقت لگا رہے پابندی سے, شوق سے کام کرنا, رغبت سے کرنا, بچتا کے تبدیل نہیں کرنی. ادھر بات آپ چاہتا نہیں کوئی کام کرنا, موڈ لیس ہے کام, لیکن کرنا پڑتا ہے, بس ایک کام ہوتا ہے نا, چاہتا لیکن زبردستی کرتا, ایسے آدمی نہیں چاہ رہا لیکن وہ آتے ہیں تشکیل والے کو لے جاتے ہیں, دوست ہیں ان کے ساتھ جانا پڑتا ہے, آدمی اپنی رغبت سے تیار, اپنی خوشی سے تیار. 20 دن پہلے بول رہا ہے آدمی کہ فلاں تاریخ کو ہم 3 دن جا رہا ہے, 2 مہینے پہلے سے بول رہا ہے کہ بڑا مہینے میں 4 مہینے کے لیے میں جا رہا ہوں, 2 مہینے پہلے سے بولتا ہے گھر میں کیا رہا, بستی میں کیا رہا, مسجد میں بول رہا ہے, گھر کے لیے جیسے تشکیل میں فوراً کھڑا ہوں میں تیار ہوں, دعا کے لیے لوگوں کو کیا پہلے دعا کرنا بھی 4 مہینے کے لیے تیار, بار بار بولتا ہے اللہ سے مانگ رہے اللہ آسان کر دے اللہ آسان کر دے. اور ایک یہ ہے کہ آدمی کو جانا بھی ہے, تیاری بھی ہے, 19-20 ہو رہا ہے, بیان ہوا گش کے دوران میں تشکیل شروع ہوئی, بھائی صاحب بتاؤ ہمت کر کے کون کون تیار, اپنا بھی مجھے سر کر دیا, دوسرا والا کہہ رہا بھائی آپ تیار بیٹھونا بھی. تو یہ ہے پچھتاتے آدمی کر رہا, کیسے کر رہا, یہ آدمی آگے نہیں بڑھ سکتا اور نہ اس کے ساتھ اپنا تیار ہو سکتا ہے. اس کام میں تو یہ ہے بزرگوں سے سنا کہ آدمی خود دائی بنے, اچھا پکا دائی بنے اور دائی گھر بنے کہ اپنے ساتھ دوسرے ساتھیوں کو تیار کرے, نئے نئے ساتھیوں کو تیار کرے. 20 مرتبہ کے 3 دن میں یہ 8 آدمی نئے لے کر آیا, 20 مرتبہ کے چلے میں آدمی 5 آدمی نئے لے کر آیا, اور ہو رہا ہے جو لوگ اس کو شوق سے کرتے ہیں ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے, ہر مرتبہ 3 دن میں 2-5-10 کو نئے لے کر آتے ہیں, ہر مرتبہ 4 مہینے 5-7 نئے کو لے کر کرتے ہوں اور پھر 4 مہینے ان پر محنت کرتے ہوں اور ان کو تیار کر کے لاتے ہیں, پھر ان کی خیر خبر رکھتے ہیں یہاں لا کر کہ بھائی انہوں نے ہمارے ساتھ وقت لگایا اس وجہ سے آگے ان کی ملاقات کرتے ہیں, کوئی حال آیا ان پر تو ان کے مددگار بنتے ہیں, ان کو حوصلہ دلاتے ہیں, ہمت دیتے ہیں, ان کے لیے دعا کرتے ہیں اور ان کو تیار کرتے ہیں کام کے لیے. اس لیے آپ اللہ سے بھی گزارے ہیں, اکثر یہ مجمع جو ہے وقت لگا ہوا مجمع ہے, 3 دن تو سب کے لگے, 4 مہینے چلنے والے اکثر ساتھی ہیں, آپ حضرات سے گزارش ہے دیا کرو ان شاء اللہ کام کو شوق اور پیشہ سے کریں گے, خوشی سے کریں گے. کیسے کریں گے, جیسے آپ کے حج میں جاتا ہے خوشی خوشی جاتا ہے, سب کو دعا کے لے کرتا ہے خوشی خوشی جاتا ہے, لوگوں کو کھانا کھلا کے جاتا ہے کہ میں حج میں جا رہا ہوں, لوگوں سے تعلقات دستوار کر کے جاتا ہے, 19-20 لوگ ہیں مسافہ کر لیتا ہے, ایسے یہ کام بھی ان شاء اللہ خوشی خوشی کریں گے, کریں گے ان شاء اللہ, کب تک کریں گے برابر, کرتے کرتے مریں گے, کرتے کرتے اور مرتے مرتے, کام کرتے کرتے دنیا سے جائیں گے اور جاتے جاتے کرتے ہوئے جائیں گے, تو مرتے مرتے بھی کوئی خیر کا کام کر کے جائیں گے. ایسے دائیوں کو دیکھا کہ بستر پر رہے مہینہ 2 مہینہ, تو بستر پر کے آخری اوور انہوں نے دعوت کا گزارا, جتنے لوگ عیادت کے لے رہے ان کو دین کی بات کہتے رہے, ان کو تیار کرتے رہے اور کام کرتے رہے, اور بہت سے اللہ کے بچے وہ تندرست لیکن کام کرتے کرتے دنیا میں کسی کونے میں جا کر قبر بنا رہے, کرتے کرتے وہ مر گئے اور وہ مرتے مرتے کر گئے. تو طے کرو ان شاء اللہ کہ کرتے کرتے مریں گے اور مرتے مرتے کریں گے, کریں گے ان شاء اللہ, اور اپنے بچوں کو بھی کام میں لگائیں, تبلیغ کے کام میں اپنے بچوں کو بھی لگا, جوان ہونے کے قریب ابھی سے بچے ہیں گھر کی تعلیم میں جوڑے, ذرا چھوڑے سنبھال لیا 12-13 سال کے ہوئے تو اس کو مسجد میں آ گئے, مسجد کی تعلیم میں بٹھا گئے, گھر کی تعلیم میں جوڑے, بالے ہو گیا تو دھیرے دھیرے اپنے ساتھ ان کے 3-3 دن لگوا اپنے ساتھ لے جاؤں, 15-16 سال کی عمر ہے 3 دن میں اپنے ساتھ لے گئے, ان کا دینی ذہن بنا رہے, دعوت کی ذہن بنا رہے, اور تھوڑی عمر ہوئی 17-18 سال کے ہوئے اب ان کا چلا لگوا ہے اپنے ساتھ لے چلے, اپنے ساتھ لے جانے کی گنجائش ہے کوئی مناسب ساتھیوں کے ساتھ, بھائی کے ساتھ, ابا کے ساتھ, ماموں کے ساتھ, دادا کے ساتھ, چچا کے ساتھ, ان کے ساتھ ان کا اور لگواؤ تاکہ ان کا دعوتی ذہن بنتا رہے. 20 اور عمر ہوئی 20-22 سال کے ہو گئے اب ان کے 4 مہینے لگوا دیں,
ان میں پختگی آ جانا، عبادت کے ساتھ ان کا دعوت کا مزاج ہو جانا، تو پھر یہ فطروں سے محفوظ ہو جائے۔ اس سے اپنے بچوں کا بھی وقت لگا، اپنے گھر کی عورتوں کا بھی وقت لگوا۔ تین تین دن کی جماعتیں مزدورات کے نکل دیا تو اپنے گھر کی عورتوں کا ذہن بنا۔ بہت سارے ساتھی ایسے ملے کہ اس مزدورات میں تین دن لگانے کے بعد آ کر انہوں نے کہا کہ اپنے بہت تعمیر کی وقت لگا دیں، بہت دیر کر دی، کاش یہ جلدی وقت لگا دیتے تو ہمارے سے بڑی آسانی ہو جاتی، جلدی آسانی ہو جاتی۔ ایک آرام ساتھی ملے عالم شامی، انہوں نے مجھے کہا کہ میں نے تعمیر کی مزدورات کو لے جانا، کاش کہ میں جلدی وقت لگا دیتا تو میرے لیے بڑی آسانی ہو جاتی۔ اپنی عورتوں کا بھی وقت لگانے کی نظام بڑھانا، اور جب تک نہیں لگ رہے تو وہاں تک اپنے گھر کی تعلیم کے راستے سے عورتوں کا ذہن بڑھانا۔ اس وقت ہماری جو سب سے بڑی کمی ہے کہ ہم ذہن نہیں بنا پا رہے، لڑائی کر دیتے ہیں، ذہن نہیں بنا پا رہے، بیوی کا، بچوں کا، بھائیوں کا، بہنوں کا، اور وہ بڑی کمی ہے جو کیونکہ ہم نے ذہن بنانے کا طریقہ سیکھا ہی، آرڈر والا طریقہ سیکھا ہے، آرڈر کر رہے تو اس کا بات غلطی نہیں۔ ذہن بنانے کے لیے بزرگوں نے گھر کی تعلیم کا نظام پڑھا، گھر میں تعلیم کریں، صحابہ کے پیشے سناویں، صحابیات کے واقعات سناویں، نماز کے روزوں کے فضائل سناویں، صدقہ خیرات کے فضائل سناویں، حج اور عمرے کے فضائل سناویں، اور روزانہ سناتے رہیں مہینہ، دو مہینے، چھ مہینے، پھر انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ان کے اندر بات سننے کی سمجھنے کی استعداد پیدا ہو، اور پھر دھیرے دھیرے گھر میں نماز، ذکر، تلاوت، عبادت کا ماحول بنے، اور خلاف سنت جو معاشرہ ہے وہ ایک دم گھر سے نکل جائے۔ صبر سے کام لیں، بات سناتے رہے ہو، ان کو بھی پڑھنے کا کہ ان سے بھی پڑھواتے رہے، دھیرے دھیرے وہ حصہ بنے۔ تو کریں گے انشاءاللہ، کون کون کرے گا، اللہ کا ساتھ فرماؤ۔ دیکھو اس وقت تو آپ کی کوئی جماعتیں نکل رہی ہیں، جو جماعتیں ابھی ایک دو جماعتیں یہاں سے جا رہی ہیں، لیکن اس مجمعے میں ابھی بہت سارے ساتھی ہیں کہ جن کا سالانہ وقت کافی ہے، بہت سارے ساتھی، تو اگر ابھی نقل نہیں جا رہے کم از کم ادھار کا آدھی تو باندھ دو بھائی۔ دیکھو چلو ابھی نہیں جا رہے، لیکن تقریب کے بعد انشاءاللہ ہم اپنے چار مہینے کی تقریب بنائیں گے، بارش کے مہینے ہوں گے۔ ہاں جولائی میں آپ کے یہاں سارے حلقوں میں جوڑ رکھے ہیں 23, 24, 25, 26 میں، تو اس میں آپ کے یہاں جو آپ کے حلقے کا ہے، ابھی تو مئی بھی ہے، مئی پورا ہو رہا ہے، جون کا پورا مہینہ اور جولائی کا بھی 23 کہہ رہے ہیں، جولائی پورا ہی ہو جائے گا۔ تقریباً دو مہینے آپ کے پاس ہے، دو مہینے کے بعد کیا آپ مجھے لگا دیں، اس کے لیے میں پورا مجموعہ تیار ہونا چاہیے۔ بھائی تیار ہے انشاءاللہ؟ ارے بھائی تیار ہے، کون کون تیار ہے؟ دو مہینے کے بعد چار مہینے لگا، کھڑے ہو کر بولو، کھڑا ہوتا ہے وہ چلتا ہے، کھڑے ہو جاؤ، دو مہینے کے بعد چار مہینے جانا، کھڑے ہو جاؤ، ماشاءاللہ، اور کھڑے ہو جاؤ، کیا ہوئے سیشان بھائی کہاں کے جو بٹ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور کیا نام آپ کا، شوکر کہاں سے، سنگھانا سے، علی شوکر صاحب، اور بھائی آج پیچھے ذرا زور سے بولو، خبر کے گھر میں بہت بڑھ کر مرزا بول سکتے، اور پیش کر، اور پیش کر، ماشاء اللہ انڈیا سے نثار بھائی ہے، کہاں سے مانوی یہاں بھی ہے، سندیپ بھائی مانوی، دیکھو یہ بچہ کیا رہا ہے ماشاء اللہ، ابا کو کر دو، ابا کہاں ہے، اوپر ہے، یہ بھائی اور پیش کر، اور پیش کر، ہر مسجد سے دو تین ذمہ دار ہو جائے پورے علاقے کی ہر مسجد سے، اور ان کے ساتھ جماعت رہنا شروع ہو جائے، ایک ساتھ آپ کی سب مسجدوں سے چار چار مہینے کی ایک جماعت روانہ ہو جائے، اور یہ آسان جی بھائی، اور پیش کر، اوپر بھی کوئی نام لکھنے والا کھڑا ہو جائے، نیچے بھی کوئی نام لکھے،
اور اخلاق بھی چار مہینے ان شاء اللہ چلیں گے. خوشی والے بولے, مناور والے بولے, علی راجپور والے بولے, تو علی راجپور والے کہاں ہیں؟ علی راجپور والے ہیں یار بھائی, علی راجپور والے ہیں کوئی؟ ارون بھائی کہاں ہیں؟ ارون بھائی کہاں کھڑے ہو کر بولو نا, کھڑے ہو کھڑے ہو کر بھیج کر اللہ اور میرے گھر کیا ہوا والے بولا کیا والے آپ کی جو جولائی کے جو ترتیب ہے اس میں چار چار مہینے کی جماعتیں بنا لی, جاپا کی دونوں مسجدوں سے جگہ جمع کرا ہوا غریب بھائی 1 کروڑ کب بھیجنا کیا آپ کیا بھیجنے کب لگے گا 1900 میں لگے گا 2000 میں لگے 1900 میں کافی وقت ہو گیا 22 سال میں 2000 شروع ہوئے ہو گئے بڑے ہو جائیں 2009 میں تو 9-10 ہونے پر 13 سال ہو گئے. پھر کرو کھڑے ہو جاؤ کھڑے ہو جاؤ اللہ مدد کرو پاکستان آئیں گے بڑے بھائی عامر کیا رہے ماشاء اللہ علی راج پوچھ اور جا کے پکڑ دینے والے ہمارے چرچا کوئی نہیں نہیں نگر کی دونوں مسجدوں سے جماعت ہو جاتی, جاپا کی دو مسجدوں سے جماعت اور رانا پور کی جماعت چوٹ والوں نے پہل کیے چوٹ والے آگے نکل گئے بنتا کیا مجھے آیا اور ستمبر اکتوبر نومبر آئیں گے دو مسجدوں سے دو جماعتیں ہو جاتی اور ساتھ کیا کرنے کے بیٹھے بیٹھنے والے کہاں بیٹھے اور بھیج رہے اور بھیج رہے ہیں یہ اور بھیج رہے ہیں دھار آپ کی دھار دھار باقی ہے جسرپور باقی ہے پٹلیا باقی ہے اور باپ خوشی بھائی باپ والے کہاں ہیں بھائی نام اور نام جواب میں اور ماسٹر انگلش وہ بھی جواب میں اور ملیشاہی سب آئے ہیں ملیشاہی صاحب پھر چلو باپ کی چار مہینے کی جماعت باپ والے کھڑے ہو جاؤ بھائی مرزا پور اچھا بھائی نیت تو سبھی کریں گے ان شاء اللہ اپنی اپنی مسجدوں سے چار چار مہینے کی جماعتیں بنائیں بنائیں گے ان شاء اللہ کون کون کہہ رہا نام بولو مسجد کا اب یہ رہا ہے کہ کیا مسجد کی جماعت کریں اور مرزا پور والے بنائیں گے اور بولو اور کون بنائے منا والے کیا ہے اور بولو اور بولو سنگارا والے ماشاء اللہ مغل فرمان اور ماشاء اللہ سے ماشاء اللہ اور بدلاور بدلاور بنائیں گے ماشاء اللہ اور میگ نگر والے کیا کر رہے میگ نگر میں کیا رہا اور
اچھا ابھی سے اس کے لیے اندر کر دیا دنیا کیا تھا ابھی سے جیسے بھی بہانی کام کا مظاہرہ ہوا اب کیا کر اپنے اپنی مسجد کی جماعتوں کو تقسیم کریں اپنے پنچ کوٹوں میں بھی ذمہ دار حضرات سے ہماری گزارش ہے کہ مسجد کی پوری جماعتوں کو بلا اور ہر ہفتے بڑا کر ترتیب دیں اور عزائم کرا کے بھیجے تاکہ پوری محنت کر کے اتنی دن کی جماعتیں بنا اور اسی میں ذہن سازی کر کے آدمی تیار کرے تو انشاءاللہ وقت پر یہ چار مہینے چلنے کی جماعتیں آسانی سے روانہ ہوگی اور بستیوں میں دین نظر آئے جماعتی بڑھیں گے اور دین جدا ہوا لیکن اس کے لیے یہ بچوں آرام سے ہی چڑھ جاتا دوسروں میں دیکھنا چاہتے ہیں یہی ہوتا ہے اپنے لیے سے کام کریں اور انتظام سب سے پہلے وقتی زندگی میں دیکھیں گے نماز کی پابندی رہی تو پابندی ہوگی تلاوت کی پابندی رہی تو پابندی کرتے ہو سنتوں کا اہتمام نہیں تھا سنت کی پابندی کرتے ہو دعوت تقاضوں پر جانے کا جذبہ نہیں تھا آپ کو جذبہ کرا اور پھر ان شاء اللہ نے کہا تو یہی چیزیں ہماری زندگیوں میں ہماری بستیوں میں ہمارے محلوں میں یہ چیزیں نظر آئے گی اور ہمارے گھروں میں بھی ہماری فکریں بیوی بچوں میں ہمارے خاندانوں میں سبھی ہوں گی کریں گے ان شاء اللہ ایمان کی حقیقت نصیب فرما دے
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں کی آپ کے طریقوں کی محبت ہمارے دل میں پیدا فرمانا اور آپ کے طریقوں پر زندگی گزارنے کے اندر توفیق نصیب فرما, آپ کے طریقوں کو پوری دنیا میں عام فرما. یا اللہ تو جیسی چاہتا ہے ایسی عبادت کی توفیق عطا فرمانا, ہماری عبادت پیدا فرمانا, فجر کی نماز باجماعت تکبیر اللہ کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمانا, اور نماز میں سیکھی کرنے سے عبادت کرنے سے ہماری عبادت فرما, نماز کو سیکھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرما, ہماری نمازوں میں خوشی و خوشی پیدا کرتا ہوں, اور ہمیں لمبے والا علم عطا کرتا ہوں, گمراہی اور بدالت والے علم سے ہماری حفاظت کرتا ہوں, اپنا دھیان نصیب فرما, ہماری زبانوں پر مولا میرا نام خیالی کرتا ہوں, صبح شام تجھے یاد کرنے کی توفیق عطا کرتا ہوں, اور تیری ہدایت کی اللہ تعالیٰ وفاق کی ہمیں تلاوت کی توفیق عطا کرتا ہوں, دن رات مولا قرآن کی تلاوت کی توفیق عطا کرتا ہوں, سو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا کرتا ہوں, اور اللہ تعالیٰ کے پاک پر عمل کی ہمیں توفیق عطا فرما, اپنا حمیدہ سے ہمیں آراستہ فرما, یا اللہ اپنا حمیدہ سے ہمیں آراستہ فرما, یا اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم والے مبارک اپنا نبی نصیب فرما, تیرے بندوں بندیوں کے جو حق ہمارے ذمے ہیں یا اللہ کروں اس کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما, کسی کے حق میں ہمیں محفوظ نہ فرما, یا اللہ کسی کے حق میں ہمیں محفوظ نہ فرما, یا اللہ ہمارے اعمال میں اخلاص پیدا فرما, ریا اور شہرت کے ناپاک جذبوں سے ہماری حفاظت کرنا, ان کے جان سے ان کے مال سے ہماری حفاظت کرنا, یا اللہ کو پروشن سے ہماری حفاظت کرنا, جفاق سے ہماری حفاظت کرنا, اسد اور کیڑے سے, خوف اور عداوت سے, یا اللہ تمام قسم کے وظائف سے ہمارے اور پوری امت کی پوری حفاظت کرنا, یا اللہ جنوان تیری دی ہوئی امانت ہے اس کو تیرے نام پر لگانے کی توفیق عطا فرما, اولا تمہیں اپنے فضل و کرم سے اس مبارک محنت کو چلایا ہے اولا, اور ہمیں اس میں لگایا ہے اولا, ہمیں موت کے آخری سانس تک لگے رہنے کی توفیق عطا فرما, ہمارے گناہوں کی وجہ سے جو دنیاوں کی غلطیوں کی وجہ سے اولا اس مبارک کام سے ہمیں محروم نہ فرما, اولا اسلام کی حفاظت فرما, یا اللہ اسلام کی حفاظت فرما, کام کرنے والوں کی حفاظت فرما, یا اللہ کام کرنے والوں کو استقامت عطا فرما, یا اللہ ہماری بھرپور مدد فرما, ہماری بھرپور نصرت فرما, اولا ہم تیری مدد کے محتاج ہیں, یا اللہ ہم کمزور اور ناتواں ہیں, یا اللہ تیری مدد کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں, اولا تو ہماری مدد فرما دے, اولا ہماری مدد فرما دے, ہماری نصرت فرما, ہماری حفاظت فرما, قدم قدم پر ہماری رہبری فرما, اولا اپنا ذاتی تعلق ہمیں نصیب فرما, اولا اپنا ذاتی تعلق نصیب فرما, یا اللہ ہمیں اپنے مقبول اور محبوب بندوں میں شامل فرما, یا اللہ جی کی نسبت پر جو کچھ انہوں نے ہم سے کروایا ہے اس کو اپنی بات میں قبول فرما, اور آئندہ اولا کرتے رہنے کی بہت ہی بڑا فرما, اللہ مسجد نہ اولا پوچھنا, اللہ مسجد نہ اولا پوچھنا, اولا مزید کی دور کی ادا کرا, اب میں جو بیمار ہے پہ کا میرا حاضر سبقہ طیبہ نصیب کروا دی, مگر اس دن کے قرضوں کا انتظام کروا دی, بے گھروں کو گرم نصیب کروا, بے اولادوں کو نیک سال اولاد ادا کروا, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور کروا, اولا پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور کروا, اولا پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور کروا, اپنا فضل و کرم شامل حال کروا, اولا اپنا فضل و کرم شامل حال کروا, اولا ہمارے مقاصد کی مدارس کی مساجد کی حفاظت فرما, یا اللہ ہمارے مساجد کی حفاظت فرما, یا اللہ ہمارے مدارس کی حفاظت فرما, یا اللہ علماء و مشاہد کی حفاظت فرما, اولا اس ملک میں بسنے والے ایک ایک مسلمان کی پوری پوری حفاظت فرما, مسلمانوں کی جان و مال کی, ایمان اعمال کی, عزت و آبرو کی حفاظت فرما, اولا شہادت کی حفاظت فرما, یا اللہ شہادت کی حفاظت فرما, یا اللہ ہمیں شریعت کی حفاظت فرما, تیر المقدس کی حفاظت فرما, یا اللہ تیرے جو بندے تیرے بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں ان کی حاضری کو اپنی بارگاہ کا قبول فرما, ان کی دعاؤں میں ہمارا حصہ مقدر فرما, اس سال کا حج آسان فرما, اور ہمیں بھی بار بار تیری بارگاہ کی حاضری کی توفیق عطا فرما, اپنے مقبول محبوب بندوں میں شامل فرما, یا اللہ اس ملک میں ہدایت کی ہوائیں چلا دینا, عموماً پورے عالم میں ہدایت کی ہوائیں چلا دینا, یا اللہ ایک ایک کو ہدایت نصیب فرما دے, یا اللہ سب کے قلوب تیرے قبضے قدرت میں ہیں, یا اللہ ایک ایک فرد و امت کو ہدایت نصیب فرما دے, جن کی مقدر میں ہدایت نہیں ہے, جن پر ابھی موہر لگی ہوئی ہیں, مولا ایسے انسانوں سے اپنی زمین کو پاک فرما, اور بقیہ انسانوں کو ہدایت نصیب فرما,
اولا بقیا انسانوں کو ہدایت نصیب فرما دے، ذریعے بہانے کے طور پر ہمیں قبول فرما لے، اولا ذریعے بہانے کے طور پر ہمیں اور ہماری نسلوں کو قبول فرما دے، جب تک زندہ رکھے اسلام ایمان پر زندگی ادا فرما، موت کا وقت ہمارے ایمان کے ساتھ اس سے خاتمہ و مدد فرما، اسی بات میں سے مالی حفاظت فرما، کرنے والی موت نصیب فرما، تیری رضا والی موت نصیب فرما، تیری ملاقات کا شوق عطا فرما، یا اللہ تیرے راستے کی موت نصیب فرما، حضور اسلام کے مبارک دیار میں صحابہ کا قبول نصیب فرما، یا اللہ حضرت کی منزل آسان فرما، نظر کی حفاظت سے ہماری حفاظت فرما، قبر کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما، شدت حساب سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ حساب یسیر کا معاملہ فرما، مولا حساب یسیر کا معاملہ فرما، مولا حساب یسیر کا معاملہ فرما، حضور علیہ السلام کو مبارک آپ کو جانا بہت سب نصیب فرما، حضور علیہ السلام والسلام اہل بیت اور صحابہ کی مبارک جماعت کے ساتھ ہمارا حشر فرما، یا اللہ اپنے ہی فضل سے اپنے طرف سے ہم سب کو لینا تو پھر دوست کی جگہ نصیب فرما، عمروں میں نہ صبر کی تیری ماں سارے رحم نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر مستعاذک من نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم حتى المستعان وعليك الغلاء لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.